بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في سورة المدثر، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. وقال تبارك وتعالى في سورة الشورى، شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. وقال جل وعلا في سورة التوبة وسورة الفتح وسورة الصف، هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. وقال عز وجل في سورة الأنفال، وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا ان نقيم دينك المتين، اللهم وفقنا أن نجاهد في سبيلك بأموالنا وأنفسنا، اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، آمين يا رب العالمين. محترم صدر محفل، معزز حاضرین اور محترم خواتین، میری آج کی گفتگو کا عنوان آپ کے علم میں آ چکا ہے، فریضہ اقامت دین اور اس کا طریقہ کار. میں آج ابتدا ہی بھی عرض کر دوں کہ 9 دن کی شدید مشقت کا ایک نتیجہ یہ نکلا ہے کہ آج طبیعت بہت مسبحل ہے، اگرچہ ساتھ ہی ایک اطمینان یہ بھی ہے کہ یہ آج آخری تقریر ہے جو میں کر رہا ہوں، اس لیے میں نے امکانی حد تک اپنی ہمت کو مجتمع کر کے اور فیصلہ کیا ہے، اگرچہ بعض احباب کا مشورہ تھا کہ آج کی تقریر میں کینسل کر دوں اور صرف سوال جواب پر اس نشست کو ختم کر دوں، لیکن مجھے اندازہ ہے کہ آپ میں سے بہت سے حضرات کو اس موضوع کے ساتھ خصوصی دلچسپی ہے، اور پچھلے 8 دنوں کے دوران متعدد مواقع پر اس کا حوالہ بھی آیا ہے، لہذا میں پوری کوشش کروں گا کہ میں جو بھی کچھ اس موضوع پر سمجھ پایا ہوں وہ آپ حضرات کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں.
جہاں تک اقامت دین کے فرض ہونے کا تعلق ہے اس کا ہمارے اس درس کے سلسلے میں اس سے پہلے بھی مختلف عنوانات کے ذیل میں تذکرہ ہوا ہے۔ جب ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ جہاد کی تین منزلیں کون سی ہیں، جب ہم نے یہ سمجھا کہ دینی فرائض کے تین لیول کون سے ہیں، تو ہر مرتبہ ایک بات سامنے آئی کہ دینی فرائض میں چوٹی کا فرض ہے اقامت دین، جہاد کی آخری منزل ہے اللہ کے دین کے غلبے کے لیے جہاد۔ لیکن آج چونکہ یہی اصل موضوع ہے، لہذا اچھی طرح اس بات کو سمجھئے کہ اقامت دین سے مراد کیا ہے۔ میں نے ایک بات اس سے پہلے عرض کی تھی کہ قرآن مجید کے فصاحت و بلاغت اور اس کے اعجاز ادبی کا ایک مظہر یہ بھی ہے کہ ایک ہی مفہوم کے لیے وہ متعدد اصطلاحات استعمال کرتا ہے۔ یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ وہ اصطلاحات بالکل ہم معنی ہیں، ان کے مفہوم میں 19-20 کا فرق تو ہوتا ہے، لیکن یہ کہ بحیثیت مجموعی یہ کہا جا سکتا ہے کہ مراد ایک ہی ہے۔ مثال کے طور پر ذرا ذہن میں تازہ کیجئے، دینی فرائض کی پہلی منزل کے ضمن میں انہوں نے عرض کیا تھا اسلام، گردن جھکا دینا، سرنڈر کر دینا، اطاعت، دلی آمادگی سے اللہ کا اور اس کے رسول کا حکم ماننا، تقوی، اللہ کے احکام کی خلاف ورزی سے بچنا، عبادت، اللہ کی ہمہ تن ہمہ وقت ہمہ وجوہ بندگی۔ اب یہ چار الفاظ ہیں، چار اصطلاحات ہیں، لیکن یہ بات سامنے آ گئی کہ چاروں سے مراد ایک ہی ہے، اگرچہ ضرور فرق ہے۔ اسلام نقطہ آغاز ہے، یعنی اگر اس لفظ کی حقیقت پر غور کریں گے تو یہ بات سامنے آئے گی کہ جیسے پس منظر میں یہ ہے کہ کوئی کشمکش جاری تھی، کوئی مقابلہ تھا کہ ایک فریق سرنڈر کر دیتا ہے، یہ کشمکش ہے جو ہمارے نفس میں اور اللہ کے احکام میں جاری رہتی ہے، حق و باطل میں یہ کشمکش، وہ جو اقبال کا شعر ہے کہ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز چراغ مصطفی سے شرار بولاوی۔ لیکن جب انسان اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرنے کا فیصلہ کرتا ہے تو گویا کہ اس نے سرنڈر کر دیا، یہ نقطہ آغاز ہے۔ اب یہ ہے کہ اپنی دلی آمادگی سے اللہ کا اور اس کے رسول کا حکم ماننا، یہ اس سے ذرا اگلی منزل ہے، یہ بات مثبت ہے۔ منفی پیرائے میں یہی بات یوں کہی جا سکتی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے کسی حکم کو توڑنے سے بچنا، بات ایک ہی ہوگی۔ اور ہمہ تن ہمہ وجوہ، ہمہ وقت اپنے آپ کو اللہ کی غلامی اور بندگی میں دے دینا، یہ عبادت ہے، یہ گویا کہ اس کی آخری منزل ہو گئی۔ اسی طرح دوسری سطح پر تبلیغ، دعوت، وعظ، نصیحت، تلقین، انذار، تبشیر، تذکیر، امر بالمعروف، نہی عن المنکر، شہادت علی الناس، اصطلاحات بے شمار ہیں، لیکن یہ کہ سب کا حاصل ایک ہی ہے، دین دوسروں تک پہنچانا، اللہ کے پیغام کو دوسرے تک پہنچا دینا، لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف بلانا۔ اب دیکھیے، دعوت میں کوئی چیز کسی کو بلایا جاتا ہے، تبلیغ میں کوئی چیز کسی کو پہنچائی جاتی ہے، جو اطاعت میں اور تقویٰ میں نسبت ہے، مثبت اور منفی کی، وہی نسبت ہے دعوت اور تبلیغ میں۔ اللہ کا پیغام پہنچایا، یہ تبلیغ ہے، اللہ کے رستے کی طرف لے آئے، یہ دعوت ہے۔ تو در حقیقت ایک ہی تصویر کے دو رخ۔ اسی طرح اقامت دین کے لیول پر آ کر، تیسری سطح پر آ کر، پانچ اصطلاحات ہیں قرآن اور حدیث کی جن کو سمجھ لینا چاہیے۔ دو اصطلاحات ہیں انجیل کی، وہ میں اس لیے آج بتانا چاہتا ہوں کہ اگرچہ انجیل ہمارے لیے دلیل نہیں ہے، سند نہیں ہے، اب تو قرآن مہیمن ہے، محافظ ہے، لیکن یہ کہ جو چیز انجیل میں قرآن کی تعلیم کے مطابق ہو وہ گویا کہ ہمارے لیے لائق التفات ہے۔
پھر اسی مضمون کو ادا کرنے کے لیے کچھ اصطلاحات ہیں جو اس صدی میں خاص طور پر ہمارے بعض اکابر نے اختیار کی ہیں، کو بھی میں بیان کرنا چاہتا ہوں، اور آج اس کے مفہوم کو ادا کرنے کے لیے آسان ترین لفظ جس سے کہ ایک عام انسان اس کی حقیقت کو پالے وہ کیا ہے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھنا ہے. قرآن کی اصطلاحات کیا ہیں؟ تکبیر رب، یہ میں بیان کر چکا ہوں. ربک فکبر، اپنے رب کی تکبیر کرو، اپنے رب کو بڑا کرو. کیا معنی؟ رب بڑا ہے لیکن اس کی بڑائی مانی نہیں جا رہی، لوگ اپنی من مانی کر رہے ہیں. جب من مانی کر رہے ہیں تو اللہ بڑا کہاں رہا؟ لوگ حاکمیت کے مدعی ہیں، کل میں عرض کر چکا ہوں، انسانی حاکمیت کا تصور اس دور کے عظیم ترین شرک میں سے ہے، اس لیے کہ حاکمیت تو اللہ کے لیے ہے. ان الحکم الا للہ لا یشرک فی حکمہ احدا، وقل الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک. بادشاہی میں، حاکمیت میں اللہ کا کوئی ساجی نہیں، اللہ کسی کو اپنی اس حاکمیت میں شریک نہیں کرتا. تو یہاں اگر دعویٰ ہے کہ ہمیں اختیار ہے جو قانون ہم چاہیں بنائیں، ہم نہیں جانتے کیا اللہ کا حکم ہے کیا اس کے رسول کا حکم ہے، تو یہ دعویٰ شرک ہے. جب یہ دعویٰ ہے تو گویا کہ اللہ چھوٹا ہو گیا اور جو یہ دعویٰ کر رہا ہے وہ بڑا ہو گیا. اب ایسے تمام بڑوں کی بڑائی ختم کر کے اللہ کی بڑائی کو قائم کرنا، یہ تکبیر رب ہے. وربک فکبر، اپنے رب کی تکبیر کرو. میں نے عرض کیا تھا نا کہ انگریز کے زمانے میں بھی ہم اذانیں دیتے رہے اللہ اکبر، لیکن یہ کہ اس اللہ اکبر کو انگریز بھی سمجھتا تھا کہ اذان دینے والا بھی یہ سمجھ کر نہیں کہہ رہا ہے کہ کوئی بغاوت اس کے پیش نظر ہے، بلکہ ایک مذہبی رسم ہے، ادا کر رہا ہے، ریچول ہے ایک، ورنہ تو یہ کلمہ بغاوت تھا. بڑا کون تھا؟ انگریز. حاکمیت کس کی تھی؟ انگریز کی. اب وہاں یہ کہنا اللہ اکبر، یہ تو گویا کہ اس کی اتھارٹی کو چیلنج کرنا ہے. تو یہ جان لیجئے کہ پہلی اصطلاح ہے تکبیر رب. اسی کو کہا اقبال نے کہ یا وسعت افلاک میں تکبیر مسلسل، یا خاک کی آغوش میں تسبیح و مناجات، وہ مسلک مردان خدا گاہ خدا مست، یہ مذہب ملا و جمادات و نباتات. محض کہتے رہنا کہتے رہنا کہتے رہنا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. میں نے اس روز بھی عرض کیا تھا، آج بھی عرض کر دوں کہ ثواب ضرور ملے گا کہ آپ نے اپنا وقت لگایا، ذکر کیا، اللہ کا نام لیا، لیکن یہ کہ اس سے کیا اللہ اکبر کہنے کا جو تقاضا تھا وہ پورا ہو گیا؟ وہ تو یہ ہے کہ جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان میں آؤ اور جو اپنی بڑائی کے مدعی ہوں ان کا سر جھکاؤ اور اللہ کے کی بات کو اونچا کرو، تب اللہ بڑا ہوگا. دوسری اصطلاح وہی ہے جو آج کی ہماری گفتگو کا عنوان ہے، اقامت دین. یہ سورہ شورا کی آیت نمبر 13 ہے اور یہ اس موضوع پر اہم ترین آیت ہے. اس آیت کو میں چاہتا ہوں کہ آج اچھی طرح سمجھیں. شرع لکم من الدین، تمہارے لیے دین میں وہی چیز لازم کی گئی، معین کی گئی. ما وصا به نوحا، جس کو کہ لازم کیا تھا اللہ نے نوح پر، والذی اوحینا الیک، اور جس کی وحی ہم کر چکے ہیں اے محمد آپ کی جانب صلی اللہ علیہ وسلم. وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ، اور جس کی وصیت کی تھی ہم نے ابراہیم کو اور موسیٰ کو اور عیسیٰ کو، وہ کیا ہے؟ ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ، کہ دین کو قائم کرو اور اس میں تفرقے میں مبتلا نہ ہو. اب یہاں جو بات میں اس سے پہلے عرض کر چکا ہوں اسے ذہن میں تازہ کیجئے کہ ایک ہے تصور مذہب، ایک ہے تصور دین، ان میں زمین و آسمان کا فرق ہے. مذہب کے بارے میں تصور دنیا کا کیا ہے؟ اسلام کا نہیں، دنیا کا تصور، کہ مذہب صرف انفرادی زندگی کا معاملہ ہے، اجتماعی زندگی سے اسے کوئی تعلق نہیں.
انفرادی زندگی میں مذہب کے تین حصے ہیں، عقائد، عبادات اور کچھ سوشل کسٹمز، عقیدہ اور موڈز آف ورشپ، تیسرے سوشل کسٹمز، کچھ معاشرتی رسومات، بچہ پیدا ہوگا تو کیا رسم ہوگی، کوئی مر جائے گا تو کس طور سے اس کی میت جو ہے اس کو ڈسپوز آف کیا جائے گا، اسی طریقے سے شادی جو ایک ناگزیر ضرورت ہے انسانی تمدن کی، ہندو کو بھی کرنی ہے، مسلمان کو بھی کرنی ہے، سکھ کو بھی کرنی ہے، پارسی کو بھی کرنی ہے، تمدن کی گاڑی اس کے بغیر چلتی ہی نہیں، اس کو کس طریقے سے سولمنائز کیا جائے گا، کیا رسومات ہوگی کہ معلوم ہو جائے کہ اب یہ بندھن بندھ گیا، یہ سوشل کسٹمز ہیں۔ ان تین چیزوں کو کہا جاتا ہے کہ یہ جو ہے یہ انفرادی معاملہ ہے، ہر شخص جیسے چاہے کرے آزاد ہے، اور تین ہی چیزیں وہ ہیں سماجی نظام، معاشی نظام، سیاسی نظام، ان کا کوئی تعلق جو ہے وہ مذہب سے نہیں ہے، بلکہ ان کا تعلق ہوگا لوگوں کی مرضی سے، کثرت رائے سے، کسی ملک میں رہنے والوں کی آبادی اس کی اکثریت جو چاہے گی وہ کر لے گی۔ اس کا نام ہے جدید دور میں سیکولرزم، کہ اس اجتماعی زندگی کا تعلق کسی مذہب سے نہیں، مذہبی آزادی ہر ایک کو ہے۔ امریکہ میں چلے جائیے وہی نظام ہے، ہندوستان میں چلے جائیے وہی نظام ہے۔ ایک قومی کشمکش دوسری بات ہے جو وہاں ہو جاتی ہے، کھٹ پٹ ہوتی ہے، فسادات ہوتے ہیں، مسلمانوں کا قتل عام ہوتا ہے، وہ وہاں پر آپ کو معلوم ہے کہ اونچی ذات کے ہندوؤں اور نیچی ذات کے ہندوؤں میں بھی ہوتا رہتا ہے، یہ علیحدہ بات ہے، لیکن یہ کہ کم سے کم قانونی اور دستوری طور پر ہندوستان میں مذہبی آزادی حاصل ہے، مذہب لیکن یہیں تک، عقیدے کی آزادی، عبادات کی آزادی اور شادی بیاہ کی آزادی۔ تھوڑی سی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہاں کی سپریم کورٹ کے فیصلے سے وہ فیملی لاز کے اوپر تھوڑی سی زد پڑی ہے تو کتنا بڑا رد عمل ہندوستان میں ہو گیا۔ اچھا، اب یہ جو حصہ ہے یہ ہے ان کے نزدیک اس کا تعلق جو ہے وہ مذہب سے نہیں، بلکہ یہ تو سیکولر فیلڈ ہے انسانی زندگی کا، انتخابات ہوں گے، جو لوگ منتخب ہوں گے ان کی اکثریت پارلیمنٹ کے ممبرز کی جو قانون بنانا چاہے گی بنا دے گی۔ تو اسلام کے بارے میں یہ جان لیجئے کہ اسلام مجموعہ ہے ان چھ کی چھ چیزوں کا، تین جمع تین، اس میں عقائد بھی ہیں، ایمانیات جس پر ہم ایک مکمل تقریر جو ہے سن چکے آپ حضرات، پھر اس میں عبادات بھی ہیں، نماز، روزہ، حج، زکات، پھر اس میں عقیقہ بھی ہے پیدائش پر، اور تدفین اور تکفین یہ ہے فوتیدگی پر، نماز جنازہ ہے، نکاح ہے، طلاق ہے، اس کے قوانین ہیں، پھر اس میں ستر ہے، حجاب ہے، سیگریگیشن آف سیکسز ہے، زنا کی ایریڈیکیشن کے لیے دور دور تک حد بندی ہے، ایسا معاشرتی نظام کہ جس سے بدکاری کو، زنا کو بالکل نکال دیا جائے، خاندانی نظام کو مستحکم کیا جائے۔ پھر آپ اس سے آگے بڑھیے، اس میں وہ احکام بھی ہیں جن کا تعلق معاشیات سے ہے، سود حرام ہے، سٹا حرام ہے، فارورڈ ٹریڈنگ کی اکثر شکلیں حرام ہیں، یہ پہلے سے جو فصلوں کے سودے ہو جاتے ہیں حرام ہیں، یہ ساری چیزیں کیا ہیں، ان کا تعلق معاشیات سے ہے۔ پھر اس میں سیاست بھی ہے، قانون فوجداری بھی ہے، قانون دیوانی بھی ہے، قانون وراثت بھی ہے، قانون شہادت بھی ہے، زندگی کا کوئی گوشہ نہیں ہے کہ جو اسلام کے اندر نہ ہو۔ تو اب یوں سمجھیے کہ اقامت دین کا مطلب کیا ہوگا، نماز قائم کرنا مطلب ہوگا، غور کیجئے، میں ایک بات کہہ رہا ہوں سمجھانے کے لیے، نماز تو انگریز کے دور میں بھی قائم رہی، روزے تو انگریز کے دور میں بھی رکھے جاتے رہے، تو نماز لوگ زیادہ پڑھنے لگے، فرض کیجئے کہ کسی ملک کے اندر نماز جو ہے وہاں کے 100% لوگ پڑھنے لگے، لیکن اللہ کا قانون رائج نہ ہو تو کیا دین قائم ہو گیا؟ غور کیجئے اس بات پر کہ ہمارا تصور جب بھی آتا ہے دین کا، چونکہ ہماری 6-6 نسلیں، 8-8 نسلیں غلامی میں بیت گئی ہیں، یہاں وہی بیٹھے ہیں ہندوستان پاکستان کے لوگ، ہماری نسلیں غلامی میں بیتی،
اب ہوتے ہوتے ہماری ذہنیت بدل گئی، تصورات بدل گئے، وہ تو ایک نسل میں ہی فرق ہو جاتا ہے، کجا یہ کہ 6 نسلیں گزر گئی ہوں۔ کس حالت میں گزری کہ نماز بھی ہے، روزہ بھی ہے، زکوٰۃ بھی ہے، حج بھی ہے، شادی بیاہ بھی ہے، نکاح بھی ہے، عقیقہ بھی ہے، عیدین بھی ہیں، یہ سب کچھ تو ہے، لیکن اسلام کا قانون نہیں، نہ فوجداری، نہ دیوانی، نہ قانون وراثت، نہ اس کے معاشی احکام کی کسی کو پرواہ۔ بینک قائم ہے، دھڑلے سے قائم ہے، بڑے بڑے حاجی اور نمازی لوگ اس بینک سے قرضے لے کر کاروبار کر رہے ہیں، بڑی بڑی مسجدوں کے متولی اور منتظم وہ ہاؤس بلڈنگ فائنانس کارپوریشن سے قرض لے رہے ہیں، مکان بنا رہے ہیں، محل تعمیر کر رہے ہیں، یہ ہوا کہ نہیں ہوا؟ یہ اس طریقے سے ذہنیت بدلی کہ وہ تصور ہی ذہن سے نکل گیا کہ یہ بھی کوئی دین کا حصہ ہے، ہمارا تصور یہی رہ گیا۔ لہذا کسی شخص کے دل میں دینی جذبہ پیدا ہوتا ہے تو بڑا تیر مارے گا، نماز زیادہ پڑھنی شروع کر دے گا، ابھی پہلے فرض پڑھ رہا تھا تہجد بھی پڑھنی شروع کر دے گا، لیکن یہ خیال نہیں آئے گا کہ میرا دین صرف نماز روزے کا دین نہیں ہے، میرا دین تو مکمل زندگی کا دین ہے، میرا دین تو پامال ہے، اللہ کا دین تو مغلوب ہے، اللہ کا قانون جو ہے اس کی دھجیاں بکھر رہی ہیں، انسانوں کے بنائے ہوئے قانون چل رہے ہیں۔ اس کو، اس پورے 3 جو حصے ہیں، سماجی نظام، معاشی نظام، سیاسی نظام، اس میں پورے دین کو قائم کرنا اقامت دین ہے۔ یہ ہے ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ، یہ کیسے ہوگا جبکہ مل جل کر کام کرو، ایک جمعیت ہو، تفرقہ ہو آپ کا انہی چیزوں میں تفرقہ ہو جس پر کل میں بیان کر چکا ہوں، نور و بشر کا جھگڑا نہ چکے، علم غیب کا مسئلہ ہی حل نہ ہو، تو کہاں جمع ہوگے اور کہاں دین قائم کرو گے، دست و گریبان رہو گے آپس میں۔ لہذا ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ، یہ اقامت دین ہے۔ اس میں ذرا ہو سکتا ہے کہ کچھ حضرات اگر قرآن مجید کے تراجم کنسلٹ کریں تو انہیں احساس ہو کہ شاید میں نے ترجمے میں کچھ اونچ نیچ کر دی ہے، اس لیے کہ بعض حضرات نے ترجمہ کیا ہے قائم رکھو دین کو، غور کیجئے، قائم کرو دین کو اور قائم رکھو دین کو، فرق کیا ہے اس میں؟ قطعاً کوئی فرق نہیں، دین قائم ہے تو قائم رکھو، قائم نہیں ہے تو رکھو کس کو؟ پہلے قائم کرو پھر قائم رکھو۔ سیدھی سی بات یہ ہے، خیمہ ہے، خیمہ اگر کھڑا ہے تو اسے کھڑا رکھنا ہے، اگر تیز آندھی آ رہی ہے تو آپ کیا کریں گے؟ کھڑا رکھنے کی کوشش کریں گے، اس کے کھوٹے خوب اچھی طرح مضبوط کریں گے، رسیوں کو دیکھ لیں گے کمزور تو نہیں، ہو سکتا ہے اس کے بانس کو پکڑ کر کھڑے رہنا پڑے، رسیوں کو پکڑ کر ایک ایک آدمی کھڑا رہے کہ خیمہ گر نہ جائے۔ کھڑا ہے، کھڑا رکھنا ہے، گرنے نہیں دینا، اور اگر گر گیا ہے تو اس کو کھڑا کریں گے۔ اس کو یوں سمجھیے کہ اگر کوئی شخص خلافت راشدہ میں پیدا ہو جاتا تو اسے دین قائم کرنا نہیں ہے، وہ قائم تو کر گئے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ محنت، وہ جد و جہد، وہ کوشش، وہ قربانیاں، وہ ایثار، وہ جہاد، وہ قتال، اس کے نتیجے میں دین قائم کر گئے۔ اب قائم رکھنا ہے، کوئی فتنہ ایسا نہ آئے کہ اس کو ختم کر دے۔ کیا ہوا تھا؟ جنہوں نے زکوٰۃ کا انکار کیا وہ گویا کہ اس دین کو ختم کرنے کے درپے تھے، ایک آندھی آئی اور ابو بکر صدیق سینہ سے پر ہو گئے رضی اللہ تعالیٰ، نئے مدعیان نبوت کھڑے ہو گئے، وہ اس خیمے کو گرانے کی کوشش تھی، محمد کی نبوت کا اعتبار ختم کرنا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس دین کو قائم رکھنا تھا، کھڑے ہو گئے، ان کے ساتھ قتال کیا، سینکڑوں حفاظ ایک جنگ میں شہید ہوئے، جنگ یمامہ، اور یہ کس سے تھی؟ یہ نئے مدعی نبوت سے جنگ تھی۔ تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ ابو بکر صدیق کے زمانے میں دین کو قائم رکھا جا رہا ہے کہ حضور قائم کر کے حوالے کر گئے، اب اسے قائم رکھنا ہے۔ اور اب ہم جس حال میں ہیں، قائم ہے دین تو رکھے کس کو؟ اصل میں یہ ہے مغالطہ، قائم کرو اور پھر قائم رکھو،
یہی ہے، تو نتیجے کے اعتبار سے کوئی فرق واقع نہیں. تو یہ ہے اقامت دین. اور یہ بات جان لیجئے کہ اقامت دین سے وہ نماز کی میں نے جو مثال دی ہے، کہیں آپ یہ نہ سمجھنا میں نماز کی توہین کر رہا ہوں، ہر چیز اپنی جگہ پر آئے گی. دین کو قائم کرنے کے لیے جو تربیت درکار ہے اس کا سب سے بڑا ستون جو ہے وہ نماز ہے، لیکن دین کو قائم کرنا اس کے تقاضے کچھ اور ہیں. ایک مکمل نظام زندگی کی حیثیت سے اس کو برپا کرنا، قائم کرنا، غالب کرنا. تیسری اصطلاح وہ ہے جو قرآن مجید میں تین مرتبہ آئی حضور کی بعثت کے ضمن میں، هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. وہی ہے اللہ جس نے بھیجا اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم الہدا یعنی قرآن حکیم اور دین حق دے کر تاکہ غالب کرے اسے کل کے کل دین پر. یہ دین کا غلبہ، اس کے کیا معنی؟ دین کے معنی لفظی طور پر ہے اطاعت. اطاعت کا ایک نظام ہے جیسا کہ کل میں سمجھا چکا، اولاد والدین کی اطاعت کرے، شاگرد استاد کی اطاعت کرے، جو آپ کے چودھری ہیں، محلے کا چودھری ہے، آپ اس کا کہنا مانیے، لیکن ان تمام اطاعتوں پر اللہ کی اطاعت غالب ہو جائے. یہ ہے اظہار دین حق. جو اطاعت حق ہے، اللہ کی اطاعت حق ہے، اس اطاعت کو تمام اطاعتوں پر غالب کر دو، کوئی اطاعت بھی اس سے مستثنی نہ رہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ. یہ ہے تین مرتبہ جو آیا مضمون قرآن مجید میں، سورہ صف میں، سورہ توبہ میں، سورہ فتح میں. تیسری اصطلاح کیا ہوئی؟ اظہار دین الحق علی الدین کلہ، عربی میں تو یوں بنے گی بات. چوتھی اصطلاح کیا ہے؟ یہ سورہ بقرہ میں بھی آیت آئی ہے اور سورہ انفال میں بھی. یہ دونوں صورتیں جو قرآن مجید سے کچھ واقفیت اور دلچسپی رکھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ یہ غزوہ بدر کے دونوں طرف ہے. سورہ بقرہ غزوہ بدر سے پہلے نازل ہوئی، سورہ انفال غزوہ بدر کے فوراً بعد نازل ہوئی. سورہ بقرہ میں کیا آیت ہے؟ قاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین للہ. سورہ انفال میں اور شاندار الفاظ کے ساتھ، وقاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین کلہ للہ. کلہ کا اضافہ ہو گیا. یہ دونوں جو صورتوں کا زمانہ نزول ہے وہ کون سا ہے؟ جبکہ قتال شروع ہو رہا ہے. پہلی جنگ کون سی ہے؟ غزوہ بدر. بالفعل اگرچہ آٹھ مہمیں حضور نے پہلے بھی بھیجی ہیں، تو گویا کہ جو ٹکراؤ اب شروع ہو گیا ہے اور اب تلواریں نیام سے باہر آ گئیں. مکے میں تو اجازت نہیں تھی نا، مدینے میں تلواریں نیام سے باہر آ گئیں. تو فرمایا ہے مسلمانوں، اب جب کہ یہ تمہاری جد و جہد اس مرحلے میں داخل ہو گئی اور تمہاری تلواریں نیاموں سے باہر آ گئیں، دیکھنا اب یہ تلواریں نیاموں میں واپس نہ جائیں جب تک فتنہ و فساد بالکل فروغ نہ ہو جائے اور دین کل کا کل اللہ کے لیے نہ ہو جائے. فتنہ کیا ہے؟ زمین اللہ کی، اس کا صحیح کون حقدار ہے کہ اس کا حکم چلے؟ اللہ. رائٹ فل رولر آف دس ورلڈ کون ہے؟ اللہ. اگر کوئی اور چلا رہا ہے اپنا قانون تو وہ کون ہے؟ باغی. اور جو اللہ کا وفادار ہے اس کا کیا فرض ہے؟ اس باغی کی سرکو بھی، بغاوت کی سرکو بھی، اور جس کا حق ہے اس کا حق اسے پہنچانا، اللہ کا حق ہے. لہذا قاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین کلہ للہ. چار اصطلاحات ہو گئیں، چاروں تقریباً ہم معنی ہیں، بات ایک ہی ہے جو کہی گئی ہے، دو مکی صورتوں میں، دو مدنی صورتوں میں. پانچویں اصطلاح حدیث میں، وہ بھی میں سنا چکا ہوں، بعض چیزیں تو صرف یاد کر رہے ہیں ہم. حضور سے پوچھا گیا، ایک شخص جنگ کرتا ہے مال غنیمت کی خواہش کے تحت، ایک شخص جنگ کرتا ہے اپنی شجاعت کے اظہار کے لیے، میری تعریف ہو کہ بڑا بہادر ہے،
ایک شخص جنگ کرتا ہے کسی قبائلی یا قومی حمیت و عصبیت میں، ان میں سے کون سا مجاہد فی سبیل اللہ ہے؟ آپ نے فرمایا ان میں سے کوئی مجاہد فی سبیل اللہ نہیں ہے، مجاہد فی سبیل اللہ صرف وہ ہے جو جنگ کرتا ہے صرف اس لیے، لِتَكُونَ كَلِمَةُ اللَّهِ هِيَ الْعُلْيَا، تاکہ اللہ کی بات سب سے اونچی ہو جائے. علیا اعلیٰ کا مؤنث ہے، اعلیٰ سب سے بلند، علیا سب سے بلند، کلمہ چونکہ مؤنث ہے، لِتَكُونَ كَلِمَةُ اللَّهِ هِيَ الْعُلْيَا، تاکہ اللہ کی بات، اللہ کا کلمہ سب سے اونچا ہو جائے. جیسے میں نے کل شرک میں بتایا، نہ اطاعت کی نفی کلی ہے نہ محبت کی نفی کلی ہے. توحید کا تقاضا کیا ہے؟ تمام اطاعتوں پر غالب اطاعت اللہ کی، تمام محبتوں پر غالب محبت اللہ کی، تمام باتوں پر غالب بات اللہ کی. بس یہ اگر ہو گیا تو گویا اللہ کا دین قائم ہو گیا، گویا کہ اللہ بڑا ہو گیا، اللہ کی بڑائی نافذ ہو گئی، گویا کہ کل دین اللہ ہی کے لیے ہو گیا، گویا کہ اللہ کی بات سب سے اونچی ہو گئی. کہنے کے پانچ انداز ہیں، لیکن یہ کہ اصل بات کیا ہے وہ ایک. اب سنیے انجیل میں، آخر یہ جب انجیل والوں کے اوپر بھی یہ بات لازم کی گئی تھی، سورہ شورا کی آیت میں نے سنائی کہ وہی بات جو پہلے بھی تمام رسولوں پر کی گئی، تو اس کا ذکر ملنا چاہیے کہ نہیں ملنا چاہیے؟ وہ ذکر ملتا ہے انجیل میں دو طرح. ایک تو یہ کہ حضرت مسیح کے مواعظ میں بار بار آتا ہے، ریپینٹ فار دی کنگڈم آف ہیون از ایٹ ہینڈ، لوگوں توبہ کرو، جلدی کرو، اس لیے کہ آسمانی بادشاہت آیا چاہتی ہے. ابھی آسمانی بادشاہت کس چیز کا نام ہے؟ قیصر کی بادشاہت، روم کی بادشاہت، یہ تھی کہ نہیں؟ آسمانی بادشاہت. آسمان سے مراد کون؟ اللہ، اللہ کی بادشاہت. قیصر کی بادشاہت میں آخری اتھارٹی کون؟ قیصر. کسرا کی بادشاہت میں آخری اتھارٹی کون؟ کسرا. آسمانی بادشاہت میں آخری اتھارٹی کون؟ اللہ. بات وہی ہے کہ نہیں؟ اسی طرح جو ان کی لارڈز پریئر ہے، یہ لارڈز پریئر جس طرح ہمارے ہاں سورہ فاتحہ ہے، حضور نے فرمایا نا کہ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، ہر رکعت میں ہم سورہ فاتحہ پڑھتے کہ نہیں پڑھتے؟ یہ علیحدہ بات اختلاف ہے کہ جب باجماعت آپ پڑھ رہے ہو تو ایک مسلک یہ ہے کہ امام کا پڑھ لینا ہی ہماری طرف سے، گویا کہ وہ نمائندے کی حیثیت سے پڑھ رہا ہے. ایک رائے یہ ہے امام شافعی کی کہ نہیں، اس صورت میں بھی ہر مقتدی کو بھی پڑھنی چاہیے. یہ تو ہو گیا ایک اختلاف فقہی. اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ نماز کا جزو لازم سورہ فاتحہ ہے. جو مقام ہمارے ہاں سورہ فاتحہ کا ہے، وہی عیسائیت میں جو موجودہ عیسائیت ہے اس میں لارڈز پریئر کا ہے. نماز تو ان کے ہاں رہی نہیں، سجدہ ان کے ہاں ہے نہیں، وہ جب بھی دعا مانگتے تھے نیل ڈاؤن، اپنے گھٹنے زمین پہ ٹکا کر، بس یہاں تک، تو پھر وہ دعا کرتے ہیں. وہ دعا کیا ہے؟ اس میں یہ الفاظ بھی ہیں، دائن ول بی ڈن، دائن کنگڈم کم، اے رب تیری مرضی پوری ہو اور تیری حکومت آ جائے، تیری حکومت آ جائے. کیا مطلب؟ تیرا قانون نافذ ہو، تیری مرضی جیسے آسمانوں پر پوری ہو رہی ہے زمین پر بھی پوری ہو. بتائیے فرق ہے کوئی؟ وہی مضمون ہے. یہی وجہ ہے کہ اس صدی میں، میں چونکہ ہندوستان پاکستان کے لوگ ہی یہاں ہے، میں میری گفتگو بھی آج جان لیجئے کہ اس پس منظر میں ہے، اور خاص طور پر میرے مخاطب اس وقت آج جو ہوں گے وہ پاکستان کے مسلمان ہیں، کہ وہاں اقامت دین کا طریقہ کار کیا ہوگا، اس پر ہمیں گفتگو کرنی ہے. ویسے تو یہ کہ دین کی تعلیمات ابدی ہیں، ہر جگہ ہیں، لیکن حالات کے مطابق تھوڑا تھوڑا اجتہاد اس میں کرنا پڑتا ہے. تو میری گفتگو مینلی جو ہوگی وہ پاکستان کے بارے میں ہوگی. تو اس پاکستان ہندوستان، یہ جو بر صغیر جسے ہم کہتے ہیں، اس میں اس صدی کے شروع میں مولانا ابوالکلام آزاد مرحوم نے ایک اصطلاح استعمال کی تھی الہلال اور البلاغ میں، حکومت الہیہ کا قیام. بات وہی ہو گئی کہ نہیں؟ یہ کیوں اصطلاح استعمال کی حکومت الہیہ؟ حکومت انگلشیا تھی کہ نہیں اس وقت؟
تو حکومت انگلشیہ کی جگہ حکومت الہیہ، حکومت انگلشیہ میں قانون کس کا چل رہا ہے؟ انگریز کا، اور حکومت الہیہ میں قانون کس کا چلے گا؟ تو ایک جد و جہد، ایک کوشش کی، انہوں نے لوگوں کو دعوت دی، پکارا، قرآن اور جہاد دو چیزوں کی طرح متوجہ کیا مسلمانوں کو کہ اس پر جمع ہو جاؤ، اور حزب اللہ کے نام سے ایک جماعت بنائی، اللہ کی پارٹی. اس کا مقصد کیا تھا؟ حکومت الہیہ کا قیام. اب ایک بات سمجھ لیجئے کہ انہوں نے اقامت دین کیوں نہیں کہا، انہوں نے اظہار دین کیوں نہیں کہا؟ دیکھیے، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہر دور میں کچھ اصطلاحات آسانی سے سمجھ میں آتی ہیں اور کچھ چیزوں کو سمجھانے میں بڑی محنت کرنی پڑے گی. اقامت دین آج سمجھانے میں بڑی محنت کرنی پڑے گی. اظہار و دین الحق علی الدین کل ہی ایک گھنٹہ چاہیے اس اصطلاح کو واضح کرنے کے لیے، پھر بھی آپ کی زبان پہ نہیں چڑھے گی یہ. لیکن یہ کہ آج کے ایک ذہن کا جو بھی ایک معیار ہے، ایوریج پڑھا لکھا انسان، اگر اس کے سامنے لفظ آ جائے حکومت الہیہ تو بات پوری سمجھ میں آ گئی. یہ وجہ ہے کہ مختلف ادوار میں علماء نے، دین کے خادموں نے اصطلاحات کی اتنی پرواہ نہیں کی ہے کہ بات کو ابتدان سمجھانے کے لیے جو اس دور کی اصطلاح ہے اس کے مطابق بات کی جائے، پھر ان کو جب قریب آ جائے تو پھر کتاب و سنت کی جو اصل اصطلاحات ہیں ان سے بھی روشناس کرا دیا جائے. لیکن ابتدا ہی میں گفتگو بھاری بھرکم اصطلاحات سے ہوگی تو کسی کے پلے کچھ نہیں پڑے. تو حکومت الہیہ کا قیام، یہ بات ایک علیحدہ بڑی تلخ داستان ہے ہماری کہ مولانا ابوالکلام آزاد وہ راستہ کیوں چھوڑ گئے. 1920 میں، یہ ہماری تاریخ کا، بر صغیر کی تاریخ کا ایک گم شدہ باب ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے خاص موقع پیدا کر دیا کہ مجھے کھود کر نکالنا پڑا اسے. وہ اپنی جگہ پر ہے، کبھی پڑھیے گا، میثاق میں وہ چیزیں آ چکی ہیں. 1920 میں دہلی میں جمعیت العلماء ہند کا ایک اجلاس ہوا، دوسرا اجلاس تھا یہ، آل انڈیا اجلاس. اس کے صدر کون تھے؟ حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی رحمت اللہ علیہ. یہ وہ شخصیت ہے جن کے نام سے آپ نے سنا ہوگا، وہ ریشمی رومالوں کی تحریک، ہجرت کی تحریک، جن کو انگریز نے گرفتار کروایا کہاں سے؟ حرم سے، حرم شریف سے، مکے سے، شریف حسین والی مکہ کے ذریعے. اور پھر کہاں رکھا؟ مالٹا میں، ہندوستان نہیں بھیجا. بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ہم اپنے اسلاف، جو اس صدی کے اسلاف ہیں، ان سے بھی واقف نہیں. بہت سے چہروں کو میں دیکھ رہا ہوں بلینک ہے بالکل، کہ یہ کیا گریک ہے، یہ کیا، کون سے زمانے کی باتیں ہو رہی ہیں. اس صدی کی بات ہے. 1920 کو کتنا عرصہ گزرا؟ 65 برس. کل قوموں کی زندگی میں کیا حقیقت ہوتی ہے. لیکن واقعہ یہ ہے کہ ہمیں اس طرح کاٹا گیا ہے، ہمیں اپنے اس صدی کے اسلاف کا پتہ نہیں، تو پچھلے صدی کی تحریک شہیدین کیا کہاں معلوم ہوگی، کون تھے سید احمد بریلوی اور کون تھے شاہ اسماعیل شہید، اور یہ کون تھا، کس کا خون بہا، یہ بالا کوٹ میں کس کا خون جذب ہوا ہے، کیا پتا کسی کو، کتنے لوگ ہوں گے. ہمیں تو یہ معلوم ہے کہ دبئی میں کیا چیز اچھی ملتی ہے اور ابو ظہبی میں کون سی چیز سستی ہے. ایک چکر یہی ہے، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، جو آئے گا اس کی ساری توجہ جو ہے بازار پر ہوگی، دکانوں پر ہوگی. یہاں نہیں، حج پر جو جاتے ہیں ان کی ساری توجہ بازار پر، دکانوں پر. ہمیں فکر ہی نہیں کہ ہم جانے سمجھے. بہرحال اب اس وقت جان لیجئے، مجھ پر اعتماد کر لیجئے، اس صدی کی عظیم ترین شخصیتیں ہندوستان کے اعتبار سے، کم سے کم میرے نزدیک وہ پورے عالم اسلام کے اعتبار سے عظیم ترین ہیں. یہ بر صغیر پاک و ہند کا یہ اعزاز ہے اللہ کی طرف سے عطا کردہ کہ اس صدی کی عالم اسلام کی دو عظیم ترین شخصیتیں بر صغیر کی ہیں. علماء کے حلقے میں سے اٹھنے والی شخصیتوں میں حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی.
اور سکولوں اور کالجوں اور یونیورسٹیوں سے آنے والوں میں علامہ محمد اقبال، یہ دو عظیم ترین شخصیتیں ہیں جن کے ٹکر کی کوئی شخصیت پورے عالم اسلام میں نہیں. بہرحال انہوں نے یہ کوشش کی تھی. ابوالکلام ان کے بیٹوں کی عمر کے تھے، لیکن انہوں نے دیکھ لیا تھا اس میں جوہر ہے، یہ بات کو پا گیا ہے، حقیقت تک اللہ نے اس کی رسائی کرا دی ہے. الحلال والبلاغ بڑے شوق سے پڑھتے تھے شیخ الہند. انہوں نے تجویز کی تھی 1920 میں کہ ابوالکلام کو امام الہند مانو اور اس کے ہاتھ پر بیعت جہاد کرو اور اللہ کے دین کے غلبے کے لیے سر بکف ہو جاؤ. لیکن بعض علماء کی مخالفت کی وجہ سے وہ جلسہ عام میں وہ تجویز پاس نہ ہو سکی، اس کو مجلس منتظمہ کے سپرد کیا گیا، اور مجلس منتظمہ کے اجلاس سے پہلے پہلے حضرت شیخ الہند کا انتقال ہو گیا، وہ تجویز وہیں دفن ہو گئی. میری تحقیق یہ کہ اس سے بددل ہو کر مولانا ابوالکلام آزاد نے اپنا راستہ ہی بدل لیا. اس کے بعد وہ کانگریس میں شامل ہوئے اور پھر بقیہ پوری زندگی انہوں نے جس کو کہ جہاد حریت کہا جائے گا، آزادی کی جد و جہد، اس میں لگا دی، جس کا کوئی تعلق دین سے بہرحال نہیں تھا. وہ کام جو کرنا چاہا تھا اس کے بعد انہوں نے کبھی حزب اللہ کا نام بھی نہیں لیا. اس کے بعد ایک اور شخصیت اٹھ کر آئی، وہ تھے مولانا سید ابو العالی مودودی مرحوم. انہوں نے وہی حکومت الہیہ کا لفظ شروع کیا، حکومت الہیہ کے قیام کے لیے انہوں نے جماعت اسلامی قائم کی. تو میں صرف اس وقت یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایک اصطلاح جو ہے جو اس صدی میں استعمال ہوئی وہ کیا ہے، قیام حکومت الہیہ. اس سے آگے ہندو پاکستان میں آنے کے بعد اب حکومت الہیہ کا مطلب کیا ہے، اس کو اور سادہ کر کے اصطلاح استعمال کی گئی، نفاذ نظام اسلامی. اس کے بعد جب یہ چلی تھی تحریک بھٹو کے خلاف، اینٹی بھٹو موومنٹ، جب اسے مشرف با اسلام کیا گیا تو ایک اصطلاح استعمال کی گئی، نفاذ نظام مصطفیٰ. یہ ساری اصطلاحات جو ہیں ان کا مفہوم وہی ہے. نظام مصطفیٰ کے نفاذ کا مطلب کیا، نظام اسلامی کے نفاذ کا مطلب کیا، حکومت الہیہ کے نفاذ کا مطلب کیا، بالکل وہی ہے جو آسمانی بادشاہت کا، جو اے اللہ تیری حکومت آئے، جو اقامت دین، جو تکبیر رب، جو اظہار دین، جو اعلائے کلمت اللہ، جو یکون الدین و کلہ للہ. یہ اصطلاحات اب کتنی ہو گئی، 9 ہوئی، غالباً 10ویں وہ ہے جو میں آج آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، انقلاب اسلامی، اسلامی انقلاب. اس لیے کہ انقلاب کے معنی کیا ہے، نظام کو بدلنا. ایک نظام ہے اللہ کا نظام، ایک نظام ہے جمہوری نظام، سیکولر نظام. اس نظام کو ہٹا کر اللہ کا نظام آئے گا، اسی کا نام انقلاب ہے. اگر کسی جگہ پر سرمایہ دارانہ نظام ہے تو وہ ہٹے گا تو اشتراکی نظام آئے گا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ سرمایہ دارانہ نظام بھی رہے اشتراکی نظام بھی آ جائے، ایک نظام کو ہٹائیں گے تو دوسرا آئے گا. اس معنی میں اسلامی انقلاب کی اصطلاح جو آج استعمال ہو رہی ہے وہ بالکل انہی اصطلاحات کا آج کے زمانے میں عام فہم انداز ہے، سمجھانے کے لیے، ذہنوں تک لانے کے لیے. یہ ہے اقامت دین کا مفہوم. اب آئیے دوسری بات. دیکھیے، اس اسلامی انقلاب کے اعتبار سے یا اقامت دین کے اعتبار سے جب ہم پچھلی تاریخ کا جائزہ لیتے ہیں تو ایک حقیقت ابھر کر سامنے آتی ہے کہ تاریخ میں، پوری انسانی تاریخ میں، ایک ہی انسانی زندگی میں ایک پورے انقلاب کا آ جانا، دین کا پوری طرح غالب ہو جانا صرف ایک مرتبہ ہوا ہے، اور وہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال. اس سے پہلے کئی جنریشنز میں جا کر بات پوری ہوئی. دعوت کس نے شروع کی تھی، موسیٰ نے. ہجرت کس کے ساتھ ہوئی، حضرت موسیٰ کے ساتھ، لیکن قتال نہیں ہو سکا، قوم نے جواب دے دیا، بات رک گئی نا وہاں.
چالیس برس کی سزا دے دی گئی یتیہون فی الارض، اس لیے کہ قتال کے بغیر انقلاب نہیں آتا. جب انہوں نے انکار کر دیا وہاں رک گیا پروسیس. اب چالیس دن تک، چالیس سال تک تو لگا رہا فل سٹاپ. اس کے بعد حضرت یوشع ابن نون کی سرکردگی میں بنی اسرائیل نے قتال بھی کیا، فلسطین پر کچھ غلبہ بھی ہو گیا لیکن غلبہ مکمل نہیں ہوا. اس کے بعد بھی دو صدیاں بیت گئیں. پھر جو آخری جنگ ہوئی ہے تالوت اور جالوت کی، جس کا سورہ بقرہ میں ذکر ہے، وقتل داود و جالوتا، اور داود نے جالوت کو قتل کیا، تب وہ کامل غلبہ جو ہے حضرت تالوت کے ذریعے اور پھر حضرت داود علیہ السلام کے ذریعے اور پھر حضرت سلیمان کے ذریعے ہوا. تو حضرت موسیٰ سے لے کر حضرت تالوت تک کم سے کم 300 برس کا فصل ہے. بات سمجھ میں آئی؟ غلبہ تو ہوا لیکن ہوا کتنے طویل جدوجہد کے نتیجے میں. جبکہ سیرت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا ہے؟ فرد واحد دعوت شروع کر رہا ہے، ایک انسان، اور کل 20 برس میں. یا آپ کہیں گے 23 برس تو ہم سنتے رہے. اول تو یہ کہ ہمارے حساب سے وہ 23 بنتے ہی نہیں، 22 سوا 22 برس ہیں. وحی کے آغاز سے لے کر حضور کے انتقال تک 610 عیسوی میں وحی پہلی آئی حضور پر صلی اللہ علیہ وسلم، 632 میں آپ کا انتقال ہو گیا. کل کتنے ہوئے؟ 22 برس. ان میں سے بھی 3 نکال دیں یا کم سے کم 2 سوا 2 تو نکالیں، اس لیے کہ جہاں تک عرب کا تعلق ہے سن 8 ہجری میں غلبہ مکمل ہو چکا. جب مکہ فتح ہو گیا طائف نے بھی گھٹنے ٹیک دیے، حنین میں بھی اللہ نے فتح دے دی، اب جزیرہ نمائے عرب میں کوئی طاقت نہیں رہ گئی تھی جو مقابلہ کر سکے. چنانچہ اس کے بعد کیا ہوا؟ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا. ہوا کہ نہیں ہوا؟ پورے جزیرہ نمائے عرب میں سے شرک کا خاتمہ کر دیا گیا اور اللہ کا دین غالب ہو گیا. جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا. غور کیجئے، میرے نزدیک حضور کا کتنا بڑا معجزہ یہ ہے تاریخی اعتبار سے. اس لیے کہ اگر آپ دنیا کے دوسرے انقلابات کا بھی جائزہ لیں، ایک تقابل تو میں نے حضرت موسیٰ سے کر دیا نا. دعوت شروع کی موسیٰ نے علیہ الصلوۃ والسلام، ہجرت ہوئی ان کے ساتھ، لیکن ہجرت کے بعد قتال، جیسے یہاں ہجرت کے بعد غزوہ بدر ہو گیا کہ نہیں؟ قتال سے قوم نے انکار کر دیا، 40 سال کا فل سٹاپ. پھر قتال تو ہوا لیکن بھرپور انداز میں نہیں ہو سکا، 200 برس تک ایسے ہی اپس اینڈ ڈاؤن، جیسے حضور کی سیرت میں 6 برس تک ہے صرف. سن 2 ہجری کے رمضان سے لے کر سن 8 ہجری کے رمضان تک 6 برس. یہاں 6 برس میں فیصلہ، وہاں لگ گئے 200 برس. پھر وہ حضرت تالوت کے ہاتھوں وہ آخری فیصلہ کن فتح ہوئی، دین کا نظام قائم ہو گیا اور پھر ان کی جگہ پر ان کے جانشین حضرت داؤد اور حضرت سلیمان. یہاں کیا ہوا؟ 20 برس میں فرد واحد نے دعوت شروع کی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہے اصل عظمت محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم. ہم سمجھتے ہیں کہ عظمت شاید اس میں ہے کہ سایہ نہیں تھا. یا اللہ، یہ کون سی عظمت کی بات ہے؟ تھا بھی کہ نہیں تھا، یہ کوئی سند ہے نہیں ہے، لیکن بھائی اس میں عظمت کی بات کون سی؟ عظمت یہ ہے جس کی کوئی نظیر نہیں پوری تاریخ انسانی. میں یہ کہتا ہوں کہ نبیوں کے معاملے کو چھوڑیے، فرینچ ریولیوشن اور بولشویک ریولیوشن، یہ 2 ریولیوشن ہیں نا بہت بڑے، روس کا انقلاب، فرانس کا انقلاب. فرانس کے انقلاب کے لیے فکر دینے والے 20 مصنفین تھے، والٹیئر اور روسو اور نہ معلوم کون کون، لیکن اس انقلابی جد و جہد کی قیادت ان میں سے کوئی نہیں کر سکا. ایک لیڈر لیس موب تھا جس کے ذریعے سے انقلاب آیا، اسی لیے بڑا خونی انقلاب کہلاتا ہے، بلڈی ریولیوشن. اسی طریقے سے مارکس نے ایک فکر دیا لیکن وہ کسی ایک گاؤں میں بھی انقلاب لا سکا،
کتاب لکھ کے چلتا بنا. کتاب اس نے لکھی کہاں؟ اس میں بھی ایک مدد اینجلز کی تھی. دونوں نے مل کے ایک فکر مکمل کیا. کہاں ہوا یہ فکر مکمل؟ جرمنی میں اور انگلستان میں. جرمنی اور انگلستان میں وہ انقلاب آج تک بھی نہیں آیا. انقلاب آیا کہاں؟ روس میں. کس کے ہاتھوں؟ لینن کے ہاتھوں. معلوم ہوا کہ انقلابات کی تکمیل ہوتی رہی ہے کئی کئی جنریشنز میں جا کر. اور یہاں انقلاب آیا ہے ایک جنریشن میں, ایک نسل انسانی. کل 20 برس فرد واحد سے بات شروع ہوئی اور لکھوں کا مربع میل کے ایک ملک پر اللہ کا دین بتمام و کمال غائب ہو گیا. اس سے میں ایک نتیجہ نکالتا ہوں. اگر کسی کو یہ سمجھنا ہو کہ ریولیوشنری پروسیس کس چیز کا نام ہے, انقلابی عمل کسے کہتے ہیں, تو اس کی سورس کیا ہوگی؟ سیرت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے کہ یہی واحد ایک مثال ہے کہ ایک انسانی زندگی میں یہ سارے مراحل طے ہو گئے. اور خاص طور پر اگر ہمیں یہ سمجھنا ہو کہ دین کا غلبہ کیسے ہوتا ہے, تو ہمارے لیے ایک ہی راستہ ہے کہ مطالعہ کریں بڑی گہرائی میں اتر کر سیرت محمدی کا صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے کہ وہاں پتہ چلے گا پہلے آپ نے کیا کیا, پھر کیا کیا, پھر کیا کیا, کس چیز کو مقدم کیا, کس کو مؤخر کیا. ایک وقت وہ ہے کہ حکم یہ ہے کہ چاہے تمہارے چیتھڑے اڑا دیے جائیں ہاتھ مت اٹھاؤ. ایک وقت وہ آیا ہے کہ ہاتھ کھول دیے گئے. کیا وجہ اس کی؟ دیکھیے میں عرض کر دوں صاف صاف تاکہ بات آپ سمجھیں. دشمنوں نے اس کو حضور کی شخصیت میں تضادات کا ثبوت بیان کیا ہے. متضاد شخصیت ہے. مکے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہاتھ مت اٹھاؤ, اور مدینے میں آ کر یہ واقعہ بھی ہے کہ نہیں, ایک پورے قبیلے کے جوان مردوں کو قتل کیا گیا. کیا گیا یا نہیں, یہ فرق ہے کہ نہیں؟ اسی طرح سنیے, سن 6 ہجری میں بظاہر انتہائی گر کر صلح کر رہے ہیں. صلح حدیبیہ کی کیا کیفیت تھی؟ صحابہ کے دل کتنے زخمی تھے. حضرت عمر سے نہیں رہا گیا, بظاہر ایک گستاخی کا ارتکاب کر بیٹھے جس پر ساری عمر پچھتائے. حضور سے جا کر پوچھا کہ حضور کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ حضور نے مسکرا کر جواب دیا ہم حق پر ہیں, پھر یہ ہم کیوں صلح کر رہے ہیں ذب کر. یہ ساری کیفیت ذہن میں رکھیے. ایک وقت میں بظاہر دب کر صلح کی جا رہی ہے, 2 سال بعد ابو سفیان خود چل کر آئے ہیں مکے, خوش آمدے کر رہے کہ صلح کی تجدید کر دیجئے, اور حضور نہیں کر رہے. تضاد ہے کہ نہیں؟ اس کو ضرورت ہے کہ سمجھا جائے. ہر شے اپنی جگہ پر 100% درست ہے, اس سے ہٹا لیں گے تو غلط ہو جائے گی. عربی میں اسی کو ظلم کہتے ہیں, وضع الشیء فی غیر محل ہی, کسی چیز کو اس کے اصل مقام سے ہٹا کر کہیں اور رکھ دینا, یہی ظلم ہے. جو اس کی جگہ ہے وہاں پر وہ ٹھیک ہے. تو سیرت کا ایک بڑا, جس کو ان ڈیپتھ سٹڈی کہتے ہیں, گہرائی میں مطالعہ کیا جائے گا تو پتا چلے گا کہ اقامت دین کا طریقہ کار کیا ہے. اور امام مالک رحمت اللہ علیہ کا قول, کم سے کم میں, مجھے مولانا ابوالکلام آزاد کی سیاسی حکمت عملی سے شدید اختلاف ہے. جو کچھ انہوں نے بعد میں کیا 1920 کے بعد, اس سے مجھے کوئی دلچسپی نہیں. میں بربرا کہہ رہا ہوں, اس کے باوجود میں کہتا ہوں کہ میرے کندھے پر ان کا احسان ہے. یہ شخص ہے جس نے سب سے پہلے وہ حدیث یاد دلائی جو میں آپ کو سنا چکا ہوں, آمرکم بخمسن بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ. ورنہ مشکات میں لکھی ہوئی تھی, مسند احمد میں لکھی ہوئی تھی, جامع ترمذی میں لکھی ہوئی تھی, ہمارے ذہنوں سے اوجھل ہو چکی تھی. میں واقعہ بتا چکا ہوں, ایک بہت بڑے عالم دین سے جب میں نے اس کا حوالہ پوچھا تھا آج سے 20 سال پہلے, تو انہوں نے کہا تھا کہ الفاظ نامانوس ہیں, اس لیے کہ ذہنوں سے نکل چکی بات. اسی طریقے سے ان کا ایک بہت بڑا احسان ہے, اسی الہلال البلاغ میں انہوں نے
حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ کا ایک قول نقل کیا تھا، لا يصلح آخر هذه الامة الا بما صلح به اولها، اس امت کے آخری حصے کی اصلاح نہیں ہو سکے گی مگر اسی طریقے پر جس طریقے پر کہ پہلے حصے کی اصلاح ہوئی تھی. وہ پہلا حصہ کون سا تھا؟ میں نے کل آپ کو بتائی تھی وہ حدیث ثواب هذه الامة. آج ایک اور حدیث اسی باب میں سے سنیے. حضور نے فرمایا کہ میری اس امت کا عجب حال ہے، بارش کا سا حال ہے، کہ جیسے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ بارش کا پہلا حصہ زیادہ مفید ہوتا ہے یا آخری، اسی طریقے سے نہیں کہا جا سکے گا کہ میری امت کا پہلا حصہ بہتر ہے یا آخری. یا آخری دور جو آنا ہے جس کے آثار ہیں، وہ آخری دور جس میں اللہ کا دین غالب ہوگا پورے کرۂ ارضی پر، اس کی خبر دی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وہو صادق المصدوق، وہ صادق اور مصدوق ہے، وہ سچے ہیں، ان کی صداقت کی گواہی اللہ نے دی ہے. انہوں نے فرمایا ہے کہ پورے کرۂ ارضی پر کوئی گھر نہیں رہے گا، نہ اینٹ اور گارے کا بنا ہوا، نہ اونٹ کے بالوں سے بنے ہوئے کمبلوں کا بنا ہوا کوئی خیمہ رہے گا جس میں اللہ کا دین داخل نہ ہو جائے. دین کو تو غالب ہونا ہے، دین پورے کرۂ ارضی کے لیے آیا ہے، دین صرف جزیرہ نمایا عرب کے لیے نہیں آیا تھا. حضور نے غالب کر کے دکھا دیا اور اب امت کے حوالے کیا کہ اب پورے کرۂ ارضی پر اس کا غلبہ تمہارے ذمے. تو اب ہمارے لیے بہت ضروری ہے جس کسی کا بھی یہ مقصد زندگی بن جائے، میں جو کہہ بیٹھا ہوں بات تھوڑی سی وضاحت کر دوں، یہ کام تو ہو کر رہے گا، صرف یہ ہے کہ ہم اس میں سے سعادت کا حصہ پاتے ہیں یا نہیں، یہ ہمارا مسئلہ. قافلہ تو پہنچے گا منزل پر، تم قافلے کے ساتھ ہو یا نہیں، تم محروم رہتے ہو یا سعادت میں سے حصہ پاتے ہو، یہ بات علیحدہ ہے. باقی یہ کہ ہو کر رہے گا، یہ ہم نہیں کہہ سکتے کب ہو کر رہے گا. ابھی 100 سال لگ جائے کوئی پرواہ نہیں، 50 سال لگ جائے کوئی پرواہ نہیں، لیکن یہ کہ ہو کر رہے گا یہ. اور یہ جان لیجئے کتنے ہی صحابہ ایسے ہیں نا جنہوں نے فتح مکہ کا منظر نہیں دیکھا. کیا سمیہ نے دیکھا؟ یاسر نے دیکھا رضی اللہ تعالی عنہما؟ کیا حمزہ نے دیکھا؟ مصعب بن عمیر نے دیکھا رضی اللہ تعالی عنہما؟ تو کیا وہ ناکام ہوئے؟ جس نے اپنی جان دے دی وہ سرخرو ہے، اس کی زندگی میں انقلاب آئے نہ آئے، دین غالب ہو نہ ہو، اس کا کام یہ ہے کہ جو کچھ اس کو اللہ نے دیا تھا اسے لگا دے، بس وہ سرخرو، وہ کامیاب. تو جان لیجئے کہ پہلی بات تو ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم طے کریں کہ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی. یہ ہر ایک کا اپنا ایک انڈیویجول ڈیسیجن ہوگا، انڈیویجول ڈیٹرمنیشن، این انڈیویجول ریزولوشن. آپ تو ریزولوشن جانتے ہیں نا، جو جلسے میں پاس کیا جائے ریزولوشن، ریزولوشن ریزالو کرنا، فرم ریزولوشن، کہ آپ کا یہ اپنی جگہ پر فیصلہ ہو کہ میرا فیصلہ یہ ہے ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. میں نے طے کر لیا کہ جینا مرنا سب کچھ، توانائیاں قوتیں سب کچھ، اوقات اور صلاحیتیں سب کچھ اللہ کے دین کے غلبے کے لیے لگیں گے، پہلا فیصلہ یہ. پھر ضرورت ہوگی کہ اب ان ڈیپتھ سٹڈی ہو، گہرائی میں اتر کر سیرت النبی کے جو واقعات ہیں ان کے بین السطور سے سمجھیے کہ دین کیسے غالب ہوا، اس لیے کہ اسی طریقے سے ہوگا غالب ہوگا. تو کمیونسٹوں سے طریقے سیکھ کر دین غالب کرنا چاہیں تو آپ سے بڑھ کر احمق کوئی نہیں. کسی اور انقلاب کو اپنا آئیڈیل بنا کر اس کا طریقہ کاپی کرنا چاہے، نقل کرنا چاہے، پاگل پن ہوگی. اصل بات کیا ہے؟ دین کو غالب کرنا ہے تو اسوہ محمدی تلاش کرو صلی اللہ علیہ وسلم. لا يصلح آخر هذه الأمة الا بما صلح به اولها. اب میں یہ چاہتا ہوں کہ ذرا سیرت محمدی کا صلی اللہ علیہ وسلم ایک اجمالی خاکہ آپ کے سامنے رکھوں، اس سے ڈیڈیوس کرتے ہوئے، انفر کرتے ہوئے
کہ وہ کیا مراحل ہیں کسی انقلاب کے. اور میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ میری سورس صرف اور صرف سیرت النبی ہے اور کچھ نہیں. میں کسی کو اگر اور کوٹ کروں گا تو مثال کے طور پر کہ دنیا نے یہ چیزیں سیکھی محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ نہیں کہ میں کسی اور کو سند سمجھتا ہوں. یہ بات اچھی طرح سمجھ لیجئے. مغالطے ہو جاتے ہیں, انہوں نے تو فلاں کا نام لے دیا. نام یہ لے رہا ہوں کہ لوگوں نے یہ طریقے سیکھے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیے, پہلے میں دینی اصطلاحات کو علیحدہ رکھتے ہوئے چھ سٹیپس ہیں ایک ریولیوشن کے جو میں نے سیرت نبوی سے اخذ کیے ہیں. علی صاحب الصلاۃ والسلام, وہ پہلے نوٹ کر لیجئے, گن کر. یہ بھی 3 جمع 3 ہیں. پہلے بھی یاد آیا کچھ 3 جمع 3 مذہب اور دین میں, یہاں بھی 3 جمع 3. پہلے 3 کے نتیجے میں ایک جماعت وجود میں آتی ہے, انقلابی جماعت, اور دوسرے 3 کے نتیجے میں وہ انقلابی جماعت تصادم کے ذریعے نظام باطل کو ہٹاتی ہے, نظام حق کو قائم کرتی ہے. یہ 2 مین سٹیجز ہیں. پہلے ایک ریولیوشنری پارٹی کی ضرورت ہے, اس کے لیے 3 سٹیپس ہیں. پھر وہ ریولیوشنری پارٹی ٹکرائے گی, اس کے بھی 3 سٹیپس ہیں. 3 جمع 3. پہلے 3 کیا ہے؟ کسی انقلابی نظریے کی اشاعت. انقلابی عمل تو وہیں سے شروع ہوگا نا کہ انقلابی نظریہ ہو. ایک بات جان لیجئے کہ وہ انقلابی ہونا چاہیے واقعتاً. اگر عبادات سے متعلق ہے تو انقلابی نہیں ہے. بات سمجھ رہے؟ اس نظریے کی کاٹ پڑنی چاہیے اجتماعی نظام پر, تب تو انقلابی ہوا. ورنہ سچ بولو, اس کی نصیحت کرتے رہو, تو یہ انقلابی نظریہ ہوگا. اخلاقی تعلیم ہے, اصلاح ہے, ٹھیک ہے. نماز کی تلقین کرتے رہو تو کیا انقلابی نظریہ ہوگا؟ نہیں. نظریہ وہ لانا پڑے گا کہ جو نظام اجتماعی کی جڑوں پر پڑتا ہو, تیشہ بن کر جو بھی ایگزسٹنگ سسٹم ہے. پہلا سٹیپ کیا ہوا؟ ایک انقلابی اور واقعی انقلابی نظریے کی نشر و اشاعت. دوسرا کیا ہوگا؟ جو لوگ اسے قبول کریں ان کو منظم کرنا. اس لیے کہ تنظیم کے بغیر, جماعت کے بغیر, ڈسپلن کے بغیر انقلاب نہیں آ سکتا. نصیحت ہو سکتی ہے, واعظ ہو سکتا ہے, تلقین ہو سکتی ہے, تعلیم ہو سکتی ہے, نشر و اشاعت ہو سکتی ہے, تبلیغ ہو سکتی ہے, انقلاب نہیں آ سکتا. یہ تنظیم بھی کیسی ہونی چاہیے؟ اس کے اندر 2 اوصاف لازمی ہیں. نمبر 1, اس کا ڈسپلن بہت مضبوط ہو. اس لیے کہ انقلاب میں تو تصادم کے ایسے مراحل بھی آتے ہیں جس میں ذرا ڈھیل ہوئی اگر جماعت میں تو ناکامی ہو جائے گی. میں اس کی مثال دوں گا آپ کو. نمبر 2, یہ اس تنظیم میں یا اس انقلابی جماعت میں کسی شخص کا مرتبہ و مقام صرف اس بات سے طے ہونا چاہیے کہ اس کی ڈیڈیکیشن کتنی ہے, وہ اشار کتنا کر رہا ہے, وہ قربانی کتنی دے رہا ہے. کسی اور بنیاد پر اگر اس کے اندر اس کے کارڈرز معین ہوئے کہ فلاں برہمن ہے تو برہمن اونچا ہوتا ہے اور فلاں شودر ہے تو شودر نیچا ہوتا ہے, تو یہ اس بنیاد پر انقلابی جماعت وجود میں نہیں آئے گی. کمیونسٹ پارٹی میں ہو سکتا ہے کہ شودر اونچا ہو اور برہمن نیچا رہ جائے. اس لیے کہ اس کو تو انقلاب لانے کے لیے جمع ہوئے نا. اس میں اونچ اور نیچ اس سے طے ہوگی کہ کس نے کتنی قربانی دی, کون کتنا اشار کر رہا ہے, کون کتنی محنت کر رہا ہے. کوئی اور نسل نسب, کوئی اور دولت, کوئی اور پس منظر, یہ اس کے اندر فیصلہ کن نہیں ہوگا. تیسرا سٹیپ کیا ہے؟ تربیت, ٹریننگ. اس میں ایک بات نوٹ کر لیجئے, ٹریننگ ہوگی انقلاب کی نوعیت کے مطابق. خالص مادی انقلاب لانا ہے تو مادی تربیت کافی ہے,
اور انقلاب ایسا لانا ہے کہ جس کے اخلاقی اور روحانی اقدار بھی ہیں، تو اگر وہ انقلابی جماعت کے کارکنوں میں وہ اخلاق وہ اوصاف نہیں ہوں گے تو انقلاب میں کہاں سے آ جائیں گے؟ اور دو چار کی طرح کی بات. یہ تین سٹیپس جو ہیں اس سے کیا چیز وجود میں آئے گی؟ ایک انقلابی جماعت. اب ہے تصادم. تصادم کے تین فیز اصطلاحات ایک روز میں نے آپ کو بتا دی تھی. دیکھیے پہلی بات میں آپ کو یہ سمجھا دوں کہ تصادم شروع کون کرتا ہے. جی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مار پیٹ جو ہے وہ معاشرے کی طرف سے ہوئی تو انہوں نے شروع کیا؟ نہیں. اس کو ماننا چاہیے کہ تصادم کا آغاز انقلابی جماعت کرتی. کیوں؟ وہ کہتی ہے کہ یہ نظام غلط ہے. ایک نظام ہے، لوگ رہ رہے ہیں، ریکنسائل کیے ہوئے ہیں، کوئی مظلوم ہے تو وہ اپنے ظلم پر مظلومیت پر قانے ہے، کوئی پسا ہوا ہے تو وہ بھی صابر و شاکر ہے. جس طرح ایک تالاب کے اندر پانی جو ہے پرسکون ہو، سطح اس کے اوپر کوئی لہریں نہ ہو، جو پہلا پتھر مارے گا لہریں اسی نے پیدا کی نا. جو کھڑے ہو کر کہتا کہ یہ نظام غلط ہے، ظالمانہ ہے، مستبدانہ ہے، ایکسپلوائٹیٹو ہے، انجسٹ ہے، اس نے پتھر مارا کہ نہیں مارا؟ وہ اب اس نظام کی طرف سے ریٹیلیشن ہوگی. وہ اپنے نظام کے تحفظ کے لیے وہی کریں گے، پہلے چٹکیوں میں اڑانے کی کوشش کریں گے، پھر مار دھاڑ کریں گے، جیلوں میں ٹھوسیں گے کہ ہمارے نظام کے خلاف بغاوت کر رہے ہیں. اس میں جب تک وہ انقلابی جماعت اتنی مضبوط نہیں ہو جاتی کہ وہ یہ سمجھے کہ ہم کوئی فیصلہ کن اقدام کر سکتے ہیں، اس وقت تک پیسیو ریزسٹنس ہوگی، صبر محض ہوگا، عدم تشدد ہوگا. اگر انقلابی لوگ تشدد پر اتر آئے، اینٹ کا جواب پتھر سے دینے لگیں تو کچل دیے جائیں گے، ختم ہو جائیں گے. یہ بہت اہم ہے انقلاب کے ضمن میں. انہیں جھیلنا ہوگا، برداشت کرنا ہوگا، مارے کھانی ہوں گی، جیلوں میں جانا ہوگا، اور جوابی کارروائی سے احتراز کرنا ہوگا، رکنا ہوگا، بچنا ہوگا. کیونکہ اگر انہوں نے کوئی جوابی کارروائی کی تو پورا اخلاقی جواز حاصل ہو جاتا ہے پھر اس قائم نظام کو کہ وہ پوری قوت کے ساتھ ان کو کچل دے. اور جب تک وہ کوئی جوابی کارروائی نہیں کرتے، جو سائلنٹ میجورٹی ہے اس کی ہمدردیاں ان کے ساتھ ہوتی جاتی ہیں. دیکھو یہ لوگ بھلے لوگ ہیں، مارے کھا رہے ہیں، جیلوں میں جا رہے ہیں، ان کا کوئی قصور نہیں، کوئی چوری نہیں کی، کوئی ڈاکہ نہیں ڈالا. ہاں ایک نظریہ ہے، اس کو مانتے ہیں، انہوں نے خلوص سے یہ سمجھا ہے کہ یہی نظریہ برحق ہے، اس پر انہیں مارا جا رہا ہے. تو اندر ہی اندر وہ سائلنٹ میجورٹی جو ہے اس کی ہمدردیاں اس کے ساتھ ہوتی ہیں. اور ایک بات نوٹ کر لیجئے، جب تک وہ ٹارگٹ نہیں آ جاتا کہ اب اتنی طاقت ہے کہ اب ہم آگے بڑھیں، اس وقت تک کرنے کے کام وہی تین ہیں، دعوت، تبلیغ، تربیت، تنظیم. تین کام کرتے رہو اور جو تم پر آئے اس کو جھیلتے رہو، جوابی کارروائی مت کرو. پانچواں فیز کب آئے گا؟ جب یہ محسوس ہو کہ اب ہمارے پاس مناسب طاقت ہے. اور یہاں نوٹ کر لیجئے، اس میں غلطی ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے آپ سمجھیں مناسب قوت ہے اور حقیقت میں نہ ہو. اس کا کیا مطلب ہوگا؟ پری میچورلی آپ اقدام کر دیں گے، آپ ختم ہو جائیں گے. یہ منطقی نتیجہ ہے، یہ اسسمنٹ کا معاملہ ہے، ججمنٹ ہے. دیر کین بی اے مسٹیک آف ججمنٹ، رانگ اسسمنٹ، جسٹ پاسبل. اس کو ذہن میں یہاں پہ نوٹ کر لیجئے. لیکن بہرحال فیصلہ اسی پر ہوگا کہ جب یہ فیصلہ ہو اس قیادت کا جو کہ اس کو لے کر چل رہی ہے کہ نہیں اب ہمارے پاس طاقت ہے، تو اب آئے گا پانچواں فیز، ایکٹیو ریزسٹنس. اس نظام کو کہیں سے چھیڑو، ذرا اس کے خلاف کوئی اقدام کرو. اس کے نتیجے میں وہ پوری قوت کے ساتھ ریٹیلیٹ کرے گا. اینڈ فائنل فیز، جس میں کہ اب جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان میں آنا ہوگا، آرمڈ کانفلکٹ. اور جب یہ فیز آ جائے گا تو ظاہر بات ہے یا تخت یا تختہ، اب تو کوئی اور تیسرا راستہ تو ہے نہیں.
سمجھ میں آئے یہ 6 فیس؟ اگر مناسب تربیت کے بعد اقدام کیا گیا ہے، تیاری کافی تھی، تعداد کافی تھی، ٹریننگ ٹھیک تھی، نظم صحیح تھا، ڈسپلن صحیح تھا، کامیابی ہو جائے گی، کہیں بھی رکھنا ہے ناکام ہو جائے گی. 7 فیز اس میں اور ایڈ کر لیجئے، ایک ملک میں انقلاب کی تکمیل کے بعد پھر ہوتا ہے اس کی ایکسٹینشن کا معاملہ. انقلاب کبھی بھی کسی ایک جغرافیائی یا قومی حدود کے اندر نہ کبھی پابند رہا نہ رہ سکتا ہے، بلکہ میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ یہ کسی کے ٹرو ریولیوشن ہونے کا ٹیسٹ ہے. اگر اس کی توسیع نہیں ہوئی تو معلوم ہوگا کہ سوڈو ریولیوشن تھا، ریئل ریولیوشن، ٹرو ریولیوشن نہیں تھا، حقیقی ریولیوشن نہیں تھا، ظاہری ریولیوشن تھا. انقلاب تو پھیلتا ہے. انقلاب فرانس کیا فرانس تک رہا؟ انقلاب روس کیا روس تک محدود رہا؟ اور اس سے آگے آئیے، کیا انقلاب محمدی علی صاحب الصلاۃ والسلام کیا عرب تک محدود رہا؟ یہ 7 فیز ہے. اب ان کو ذہن میں رکھیے ذرا، سیرت کا ایک طائرانہ مطالعہ. طائرانہ سمجھے کہ نہیں؟ اے برڈز آئی ویو. ڈیٹیلز میں جانے کا وقت تو نہیں ہے، لیکن میرے نزدیک یہ سیرت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مطالعہ ہے انقلابی عمل کے اعتبار سے. 4 فیزز حضور کی اس دعوت کے مکمل ہوئے مکی دور میں. دعوت، تنظیم، تربیت اور پیسیو ریزسٹنس، صبر محض. ان میں سے ذرا ہر ایک چیز کے بارے میں تھوڑی تھوڑی تشریح کروں گا، اس لیے کہ ہمیں تو سمجھنا ہوگا نا کہ اب ہمیں ان چیزوں کو کیسے اڈاپٹ کرنا ہے. میں آج سوچ رہا تھا کہ ایمانیات ثلاثہ جو میں نے آپ کو گنوائے تھے، ایک عجیب حسین ترتیب ہے، ان تینوں کا ایک ایک کا تعلق ہے ایک ایک مرحلے سے. سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، دعوت کی اصل بنیاد کیا ہے؟ توحید. لیکن توحید کے کون سے پہلو؟ ایک ہے توحید صرف عقیدے کی توحید ذات و صفات کے بارے میں، ایک ہے توحید کے وہ نتائج کہ جو اجتماعی زندگی میں نکلتے ہیں. توحید ہی کا ایک نتیجہ یہ ہے کہ ایک خالق ہے سب کا. کوئی بڑا خدا ہوتا اس کا پیدا کیا انسان اونچا ہوتا، کوئی چھوٹا خدا ہوتا اس کا پیدا کردہ انسان چھوٹا ہوتا. ایک اللہ، ایک خالق، تمام انسان مساوی ہے، کوئی اونچا نہیں، کوئی نیچا نہیں. لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لأحمر علی اسود ولا لأسود علی احمر الا بالتقوی کلکم بنو آدم وآدم من تراب. یہ میں بیان کر چکا ہوں ایچ جی ویلز کا تبصرہ ان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حجت الوداع کے خطبے کے ان الفاظ پر. قرآن مجید کی آیت آج بھی آپ نے عشاء کی نماز میں سنی، یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. یہ ایک انقلابی نعرہ ہے. اس کی انقلابیت کا تصور کرنا ہو تو جائیے ہندوستان میں، کہہ کے دیکھیے کہ سب انسان برابر ہیں. یہ گجرات میں کتنی مرتبہ فسادات ہو چکے ہیں، کس بات پر؟ کہ نیچ ذات کے ہندوؤں کے لیے کچھ سیٹیں معین کر دی گئیں کالج کے اندر، اونچی ذات کے لوگوں نے جو کچھ کیا ہے وہ آپ کے علم میں ہوگا، پوری پوری بستیاں جلا ڈالی. وہ ماننے کو تیار ہے کہ انسان مساوی ہے؟ کبھی برہمن مان لے گا؟ کبھی کھستری مان لے گا؟ اور اس کا اگر دیکھنا ہو، کہنے کو وہ ڈیموکریسیز ہیں، اور واقعی یہ کانسٹیٹیوشنل لیول پر ڈیموکریسی ہے، لیکن دلوں کی دنیا کو صرف ایمان بدل سکتا ہے اور کوئی شے نہیں بدل سکتی، کوئی قانون، کوئی دستور نہیں بدل سکتا.
امریکہ میں جا کے دیکھ لیجئے، 200 برس ہو گئے ہیں اس چمڑی کی رنگت کے فرق کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہوئے، کیا کامیابی ہو سکی؟ جان لیجئے یہ بہت بڑا انقلابی نعرہ ہے، ہماری بڑی مجرمانہ غفلت رہی ہے کہ ہندوستان جیسی سرزمین میں ہم نے کم سے کم 600 برس تک تو پورے ہند پر حکومت کی ہے، لیکن ہم نے وہاں کے ان گرے پڑے طبقات کو بھی اسلام کی دعوت نہیں دی۔ اگر کوئی دعوت ان تک پہنچ گئی ہوتی، کوئی رکاوٹ تھی؟ ڈاکٹر امبیدکر ایمان لانے کے لیے تیار تھا، انا دورائی ایمان لانے کے لیے تیار تھا، دی ہیرو آف تامل ناڈو۔ آپ سن کر حیران ہوں گے، رکا کس بات پر کہ آخری جھگڑا یہ ہو گیا کہ سنی بنوں کہ شیعہ بنوں؟ یہ ہے وہ چیز۔ انا دورائی کے بارے میں مجھے بتایا گیا جب میں گیا مدراس کہ میلاد کی کوئی محفل کہیں ہو رہی ہو وہ نہیں چھوڑتا تھا، اتنی محبت تھی اسے حضور کے ساتھ۔ اور انا دورائی کا تامل ناڈو میں وہی مقام ہے جو پورے ہندوستان میں گاندھی جی کا ہے۔ بہرحال ہماری غفلتیں ہیں، ہماری کوتاہیاں ہیں، ان کے نتائج ہم بھگت رہے ہیں۔ ہمارے شہنشاہوں نے ارب ارب روپیہ اپنی بیوی کے لیے ایک مقبرہ تیار کرنے پہ لگایا ہے۔ ٹھیک ہے، دنیا کا 8واں 7واں عجوبہ تو تیار کر گیا، یہی روپیہ کہیں اگر اسلام کی تبلیغ میں لگا ہوتا، آپ سوچئے بر صغیر کا نقشہ کیا ہوتا۔ یہ کیا انہوں نے۔ بہرحال یہ تو تازہ خواہی داشتن گرداغ ہائے سینہ را، گاہے گاہے باز خائیں قصہ پاری نہ را۔ یہ بات اس قبیل کی ہے، اس وقت اصل موضوع کی طرف آئی ہے، توحید کی ایک کرولری، انقلابی کرولری کیا ہے؟ انسانی مساوات۔ توحید کی دوسری کرولری، انسانی حاکمیت کی نفی۔ انسان حاکم کہاں ہو سکتا، سب محکوم ہے، حاکم۔ اس میں بھی پھر ایکویلٹی آ گئی دوبارہ، تمیز بندہ و آقا فساد آدمیت ہے، کہاں کا حاکم، کہاں کا محکوم۔ کونوا عباد اللہ اخوانا، سب اللہ کے بندے بن جاؤ اور آپس میں بھائی بھائی بن جاؤ۔ حاکمیت خداوند، غیر اللہ کی حاکمیت شرک ہے، بغاوت ہے، فتنہ ہے، فساد ہے۔ نمبر 3، ملکیت مطلقہ صرف اللہ کے لیے ہے، کوئی کسی شے کا مالک مطلق نہیں ہے کہ جو چاہوں کروں میری شے ہے، سمجھیے اس بات کو۔ جیسے حاکم مطلق اللہ، ویسے مجازن ہم کہہ دیتے ہیں فلاں شہر کا حاکم تھا، فلاں ملک کا حاکم، یہ مجازی استعمال ہے، حقیقتاً حاکم صرف اللہ۔ اسی طرح مجازن کہہ دیتا ہوں میں کہ یہ میں اس کا مالک ہوں، ملکیت حقیقی صرف اللہ کی۔ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے اللہ کا ہے، تو کون سی چیز رہ گئی جو میری ہوئی ہے؟ عجیب بات ہے، میں خود اس کا ہوں، میرا ہاتھ میرا نہیں کہ جو چاہوں اس سے کر گزروں، میری زبان میری نہیں کہ جو کچھ چاہوں اس سے کہہ دوں، میری آنکھیں میری نہیں ہیں کہ جدھر چاہوں ان کو گھماتا پھراتا رہوں۔ ایک مرتبہ اگر اچانک نگاہ پڑ جائے نامحرم پر تو معاف ہوگی، دوسری مرتبہ گئی معافی نہیں ہے۔ حضور نے فرمایا، حضرت علی سے فرمایا، اے علی پہلی نگاہ جو پڑ جائے جس میں ارادے کو دخل نہیں ہوتا، صرف وہ ہے کہ جو معاف ہے، اب دوسری مرتبہ نگاہ جائے گی تو ارادے سے گئی۔ یہ اس آنکھ کا ناجائز استعمال ہے، تمہاری نہیں ہے، یہ اللہ کی امانت ہے۔ سیاست کے میدان میں حاکمیت کی بجائے خلافت، اور
معاشیات کے میدان میں ملکیت کی بجائے امانت، این امانت چند روزہ نزد ماس، در حقیقت مالک ہر شے خداست۔ اور یہ شعر اس دور کا کسی شاعر کا ہوتا تو آپ کہتے ہیں کوئی کمیونزم سے متاثر ہو گیا ہوگا۔ یہ کس کا شعر ہے؟ این امانت چند روزہ نزد ماس، در حقیقت مالک ہر شے خداست۔ کس کا شعر ہے؟ شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ کا۔ یہ ہے اصل میں، تفصیل تو ہے میرے کیسٹس چار چار پانچ پانچ، ان کی تقریریں جو میں نے کی مسجد دارالسلام میں، اسلام کا سیاسی نظام، اسلام کا معاشی نظام، اسلام کا سماجی نظام، ان کے سیٹس لیجئے سنیے۔ ایک ایک بات بتائی ہے جو ان تینوں نظاموں سے متعلق ہے، جو در حقیقت یہ سب کیا ہے، فقط ایک نقطہ ایمان کی تفسیریں۔ یہ ایک ہی توحید کا اصول ہے جس نے سماجی سطح پر انسانی مساوات، سیاسی میدان میں حاکمیت خداوندی، اور معاشی میدان میں ملکیت تامہ و مطلقہ صرف اللہ کے لیے، یہ تین اصول دیے۔ ان کا پرچار ہوگا تو انقلاب اسلامی کا پہلا قدم اٹھے گا۔ سمجھ گئے میری بات کو؟ اس سے ہٹ کر آپ دعوت کرتے رہیے، نصیحت کرتے رہیے، نماز کی تلقین کرتے رہیے، آپ اتباع سنت کی تلقین کرتے رہیے، انقلابی عمل شروع نہیں ہوگا۔ لیکن یہ میں نہیں کہتا کہ ثواب سے خالی ہے یہ کام، ثواب ملے گا۔ یہ میں نہیں کہتا کہ اس میں کوئی بھلائی نہیں ہے، وہ بھلائی تو ملے گی جو حضور نے فرمایا، وہ بھی حضرت علی سے خطاب کے فرمایا تھا کہ اے علی، لَئِن يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَّكَ مِنْ حُمُرِ النَّعَمِ، اگر اللہ تمہارے ذریعے ایک انسان کو بھی ہدایت دے دے تو یہ سرخ اونٹوں سے بھی بڑی دولت ہے۔ یہ اپنی جگہ، اس کی نفی نہیں ہے، لیکن نظام بدلنا، اقامت دین، تکبیر رب، اعلاء کلمت اللہ، اس کی جد و جہد کا آغاز بھی نہیں ہوگا جب تک کہ دین کی ان تعلیمات کی نشر و اشاعت نہیں ہوگی۔ نمبر دو، تنظیم۔ تنظیم کے لیول پر ایمان بالرسالت ہے اصل شے۔ دیکھیے تنظیم کسے کہتے ہیں؟ ایک لیڈر، اس کا حکم ماننا، یہی ہے نا۔ اور حکم بھی کیسا ماننا کہ سنو اور اطاعت کرو۔ اگر جیسے کہ فوج میں ہوتا ہے کہ اگر سپاہی پوچھنے لگے کہ جناب آپ حکم تو مجھے دے رہے ہیں لیکن کیوں دے رہے ہیں، پہلے یہ سمجھائیے، میرے خیال میں تو آپ غلط حکم دے رہے ہیں، تو فوج چل سکتی ہے؟ فوجی ڈسپلن کسے کہتے ہیں؟ میں نے وہ انگریزی نظم کا سٹینزا آپ کو سنایا تھا، چارج آف دا لائٹ بریگیڈ، دیئر از ناٹ ٹو ریزن وائی، دیئر از بٹ ٹو ڈو اینڈ ڈائی۔ اور انقلاب اس کے بغیر نہیں آتا۔ سمع و اطاعت، فاسمعوا واطیعوا، سنو اور اطاعت کرو۔ اذ قلتم سمعنا واطعنا، جب تم نے کہا کہ ہم نے سنا اور اطاعت کی، ہے کہ نہیں؟ فاتقوا اللہ ما استطعتم واسمعوا واطیعوا، یہ بار بار الفاظ ملیں گے آپ کو۔ اب آپ بتائیے کہ کیا رسول پر ایمان لانے والوں کی اطاعت اسی نوعیت کی نہیں ہوگی؟ دنیا میں کوئی اور لیڈر ہو سکتا ہے جس کے حکم کو کبھی کوئسچن نہ کیا جا سکے؟ لیکن جس کو رسول مان لیا، کیا اس کے حکم کو بھی آپ کوئسچن کر سکتے؟ واقعہ یہ ہے کہ جو ڈسپلن صحابہ کرام کی جماعت کا تھا، اس کی کوئی مثال تاریخ انسانی کا کوئی ڈسپلن پیش نہیں کر سکتا۔ میں اس کی مثال دوں گا آپ کو، اور ایک مثال اس کی بھی دوں گا کہ بعض صحابہ سے اس ڈسپلن میں ذرا غلطی ہوئی تھی تو نتیجہ کیا نکلا۔ لیکن یہ جان لیجئے کہ رسول ماننے کے بعد تو اب آپ چوں کر سکتے ہی نہیں نا۔ ما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم، کسی مومن مرد اور مومن عورت کے لیے یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ جب اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے کسی بات کا فیصلہ ہو جائے تو پھر وہ یہ سوچے کہ ہمیں بھی کوئی اختیار ہے کہ نہیں، ہے کہ نہیں؟
لیکن اس میں ایک بات سمجھ لیجئے، آئندہ کے لیے میں نے آپ کو بتایا حضور نے انقلاب برپا کیا عرب میں، عالمی انقلاب کی ذمہ داری کس کے حوالے کی؟ امت کے. خلافت راشدہ میں صحابہ نے اس کو پورا کیا، عالمی سطح تک پہنچنے سے پہلے ایک یہودی سازش نے انٹرنل سیبوٹاج کر دیا، بار قدم رک گئے، اس کے بعد سے پسپائی شروع ہو گئی. لیکن ہو کر رہے گا، ہو نہیں سکتا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہو عالمی اور دین کا عالمی غلبہ نہ ہو، یہ ممکن نہیں ہے. ہو کر رہے گا. اچھا اب جو کریں گے کیا کوئی رسول ہوگا؟ چلیے اہل تشیع کے لیے تو پھر بھی کچھ ہے ذہن میں کہ کوئی امام معصوم ہوگا، ہم تو اس کے بھی قائل نہیں، ہم نہ امامت معصومہ کے پہلے قائل نہ آئندہ قائل. ہم حضرت ابوبکر کو امام معصوم نہیں سمجھتے، یا سمجھتے ہو؟ تو اب آپ بتائیے پھر کیا ہوگا. اس کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سنت چھوڑی، سنت بیعت. بیعت صرف نبی کی نہیں ہوتی، بیعت تو کسی کی بھی ہو سکتی، بیعت اقبہ اولا، بیعت اقبہ ثانیہ، بیعت رضوان، بیعت جہاد. نحن الذین بایعوا محمد علی الجہاد ما بقینا ابدا، 1400 افراد سے بیعت لے رہے ہیں حدیبیہ کے موقع پر، حالانکہ وہ 1400 افراد تو مرنے مارنے پر تلے ہوئے، انہیں تو وہ صلح پسند نہیں آ رہی. تو بیعت کی کیا ضرورت تھی؟ بیعت علی الموت، بیعت علی اللہ نفر، صرف اس لیے کہ آئندہ والوں کے لیے ایک رہنمائی ہو جائے کہ جب بھی کبھی اقامت دین کے لیے جماعت قائم ہوگی وہ بیعت کی بنیاد پر ہوگی. البتہ ایک فرق کے ساتھ، رسول کی بیعت تھی مطلق، جو حکم دیں گے مانیں گے. رسول کے بعد جس کی بھی بیعت ہوگی وہ مقید ہوگی معروف میں، جو حکم دے، کتاب و سنت کے خلاف حکم دیں گے تو نہیں مانیں گے. مطلق وہ اس لیے تھی کہ وہ خود ہی تو ہے معیار حق، وہی تو بتائیں گے تو معلوم ہوگا کہ یہ جائز ہے، وہی بتائیں گے تو معلوم ہوگا یہ ناجائز ہے. لہذا ان کی اطاعت جو تھی صلی اللہ علیہ وسلم وہ اس میں انکنڈیشنل تھی، نو کنڈیشنز نو لمیٹیشنز. لیکن اب جس کی بھی ہوگی کنڈیشنل ہوگی، لمیٹڈ ہوگی، اس کو کہتے ہیں سم و اطاعت فی المعروف. صرف میں نے ایک اصول واضح کر دیا، اب آگے چلیے تیسری چیز، تربیت. اس میں نوٹ کیجئے کہ تربیت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا اصل تعلق ہے ایمان بالآخرہ سے. جتنا یقین آخرت کا ہوگا اتنا عمل درست ہوگا، یہ میں بیان کر چکا ہوں کہ نہیں؟ علمی نظری اعتبار سے اصل ایمان ایمان باللہ، قانونی اعتبار سے اصل ایمان ایمان بالرسالت، اور عملی اور اخلاقی اعتبار سے اصل ایمان ایمان بالآخرہ، یقین آخرت. اور نمبر دو، یہ تربیت ہے اصل میں جس کے لیے نماز ہے، جس کے لیے روزہ ہے، جس کے لیے قیام اللیل ہے، جس کے لیے راتوں کو کھڑے رہ کر قرآن کو اپنے اندر اتارنا ہے. یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. اور آخر میں کیا فرمایا؟ ان ربک یعلم انک تقوم ادنا من ثلثی اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک. یہاں آئی وہ چیز، اس لیے کہ اسلامی انقلاب کے لیے اسلامی سیرت درکار ہوگی. اگر یہ نہیں ہے تو فساد برپا کیا جا سکتا ہے، اسلام کو قائم نہیں کیا جا سکتا، کسی کی ٹانگ گھسیٹی جا سکتی ہے. ہم نے دو دفعہ گھسیٹی پاکستان میں، ایوب خان کی گھسیٹی کہ نہیں گھسیٹی، لیکن اس کی گھسیٹی تو نتیجہ کیا نکلا؟ شامت اعمال ما صورت بھٹو گرفت،
ہوا کہ نہیں؟ پھر بھٹو کی گھسیٹی تو اب ماشاء اللہ آ گیا. یہ کیوں؟ اس لیے کہ طریقہ محمد کا نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جلوس نکل رہے ہیں نظام مصطفیٰ کے اور نمازیں غائب ہو رہی ہیں, عصر کی بھی مغرب کی بھی. جلسے ہو رہے ہیں, لیڈر لوگ اٹھ کر ڈائس پر سے جا کے اپنی نماز پڑھ کے آ گئے ہیں. یہ خیال نہیں کہ یہ جو 20,000 آدمی سامنے بیٹھا ہوا ہے, نماز اس پر بھی فرض ہے کہ نہیں؟ نماز جیسے ستون کو گرا کر دین کو قائم کیا جائے گا. الصلاۃ عماد الدین. اور گھیراؤ ہو رہا ہے اور جلاؤ ہو رہا ہے اور کاریں جلائی جا رہی ہیں اور شیشے توڑے جا رہے ہیں اور سٹریٹ لائٹس توڑی جا رہی ہیں. یہ طریقے تو کمیونسٹوں کے ہیں بھائی, اس سے انقلاب محمد ہی آ جائے گا. بے گناہ بسیں جلائی جا رہی ہیں, کوئی گناہ ہے ان کا؟ مسافروں کو تکلیف پہنچائی جا رہی ہے. وہ آپ کو کوس رہے ہوں گے دل میں یا دعائیں دے رہے ہوں گے جنہیں بنس روڈ پہ اتار کے کھڑا کر دیا. پتہ نہیں کتنی مشکل سے بس میں جگہ لی ہوگی انہوں نے. کتنے لوگ تو الٹی جانب سفر کرتے تب کہیں جا کر ٹاور سے بیٹھتے بےچارے, اور ان کو اتار کے اور بس کو آگ لگا دی. بچے گھروں میں بیٹھے ہوئے منتظر ہوں گے, ادھر وہ گالیاں دے رہے ہوں گے, ادھر وہ جو کھڑے ہیں یہاں پر جنہیں اب کوئی امکان نظر نہیں آتا کہ کوئی سواری مل جائے. یہ طریقے نہیں ہیں انقلاب محمدی کے. یہ ہم نے دوسروں سے مستعار لیے, ہم نے سمجھا کہ ان کو کامیابی اس سے ہو گئی, شاید ہم بھی یہی ہتھکنڈے استعمال کریں تو کامیابی ہو جائے. جان لیجئے, اگر تو کام وہ کرنا ہے جو کیا تھا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, تو طریقہ بھی وہی اختیار کرنا ہوگا جو اختیار فرمایا تھا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تربیت. اقبال کہتا ہے نا کہ خام ہے جب تک تو ہے مٹی کا ہی کم بار, تو پختہ ہو جائے تو ہے شمشیر بے زنہار. تو پختہ ہو نا, اس پختگی میں وہ ہے عبادات بھی ہے, روزہ بھی ہے, نماز بھی ہے, تلاوت بھی ہے, تہجد بھی ہے, جس کا کہ یوں سمجھئے کہ اس کی ریپرزنٹیشن جو ہے وہ کیا ہے. دشمنوں کے جاسوسوں نے خلافت راشدہ کے دوران جو اسلامی لشکر تھا اس کے بارے میں جو رپورٹ دی وہ کیا تھی؟ ہم فرسانم بالنہار و رہبانم باللیل. یہ لوگ عجیب ہیں, دن میں یہ شہ سوار ہوتے ہیں, گھوڑوں کی پیٹھوں پر سوار, تلواریں اور نیزے لیے ہوئے اور اللہ اکبر کرتے ہوئے, اور راتوں کو یہ راہب نظر آتے ہیں مسلوں پر کھڑے ہو کر اور سجدے میں روتے ہوئے. یہ نقشہ اگر اتنا نہیں تو اس کا ایک عکس, سواں حصہ تو پیدا کرو گے تو کہیں جا کر انقلاب محمدی کے لیے تمہید ہوگی. اور یہ میں عرض کر دوں, اس کو ناممکن نہ سمجھیے. پچھلی صدی آ چونکہ ذکر آ گیا تھا, کل 100 کتنے سال ہوئے, 1830 میں شہادت ہوئی بالا کوٹ کی, 155 برس, 5 برس کا پورا معاملہ تھا ہجرت سے لے کر شہادت تک, تو کل 150 برس پہلے, تو سمجھیے 160 برس پہلے وہ عظیم تحریک بر صغیر پاک و ہند میں, تحریک شہیدین, اس کے افراد, ان مجاہدین کی سیرتوں کے بارے میں وہی گواہی دی دنیا نے جو صحابہ کرام کے بارے میں گواہی دی تھی. صحابہ کرام کا لشکر جب داخل ہوا ہے بیت المقدس میں تو عیسائیوں نے اپنا سارا نسوانی حسن مڈیروں پر جمع کر دیا تھا کہ مسلمان گزرے, ہماری تلواریں اور ہمارے تیر تو ان کو مغلوب نہیں کر سکے, شاید کہ یہ نگاہوں کے تیر انہیں گھائل کر دیں.
लेकिन क्या आता है, पूरा लश्कर जमीन पर नजरें गाड़े हुए ऐसे गुजर गया कि किसी ने उठाकर नहीं देखा नजर कि कौन है ऊपर। और बैन ही यही गवाही मिली है मुजाहिदीन के बारे में, हजारा के इलाके में जो गुजर कौम आबाद है, निहायत हसीदो जमील खवातीन, निहायत हसीदो जमील, वो आपस में बातें करती थी कि ये लोग मालूम होता है कि शायद नामर्द हैं कि इन्होंने कभी हमारी तरफ निगाह उठा के नहीं देखा। दौरे सहाबाए किराम का एक नक्शा, यह भी बर्रे सगीर पाक को हिंद की बहुत बड़ी सआदत है कि इतने अरसे के बाद सीरत व किरदार और दीनी अखलाक, दीनी जमात और बैत की बुनियाद पर जमात, बैत थी ना सैयद साहब के हाथ पर, बैत की गई, वो सारा नक्शा दिखा दिया। बाकी शिकस्त व फतह नसीबों से है वले अमीर, मुकाबला तो दिले नातवा ने खूब किया। ये बात तो ये है कि बहुत से अंबिया नाकाम हो गए दुनियावी एतबार से, इसमें कोई हरज की बात नहीं, दुनियावी एतबार से नाकामी कोई बड़ी बात नहीं अगर उखरवी कामयाबी, और उसमें किसी शक को शुबे की गुंजाइश नहीं। तो तीन चीजें क्या हुई, दावत तौहीद के हवाले से, तंजीम जो सहाबा की थी रिसालत, और अब होगी तो बैत समोताद फिल मारूफ के हवाले से तरबियत, वो तरबियत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका। इससे क्या बना, एक जमात, एक जमीयत, एक कुव्वत, बुनियानुम मरसूस। इसके साथ चौथा अमल चला है, वो भी मक्की दौर में, इस पूरे अरसे में 12 बरस में क्या हुक्म था मुसलमानों को, कुफू एदियकुम। कानून तो शरीयत का हमेशा से यह है, बदले का, किसास का है, दांत के बदले दांत और कान के बदले कान है कि नहीं, लेकिन इस अमल में, इनकलाबी अमल में, इकामत दीन की जिद्दोजहद में वो कानून नहीं चलेगा। इस दौर में जब दीन गालिब आ जाएगा, इस्लामी रियासत कायम हो जाएगी, तो वो कानून नाफिज होगा। इसमें क्या है, मारे खाओ हाथ ना उठाओ, टुकड़े उड़ा दिए जाएं तुम्हारे तब भी तुम कोई कार्रवाई नहीं कर सकते। मैं अर्ज करना चाहता हूं, गांधी का ये एतराफ है कि मैंने अदम तशद्दुद हजरत मसीह और हजरत मोहम्मद से सीखा। और वाकया यह है कि अगर कांग्रेस की मूवमेंट इब्तिदा ही से तशद्दुद पे उतर आती तो खत्म कर दी जाती। चौरा चौरी का एक वाकया हो गया था, एक जुलूस ने बिहार में, ये जगह है, थाना है, थाने के ऊपर हमला कर दिया, गांधी ने पूरी मूवमेंट कॉल ऑफ कर दी। इफ यू कांट रिमेन पीसफुल, इफ यू कांट ओबे माय कमांड, दैन आई कांट टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ लीडिंग यू। और एक बात मैं और बता दूं आपको, सिखों की एक तहरीक तो आजकल चल रही है, इस तहरीक की बदकिस्मती है यह कि यह इब्तिदा ही से वायलेंट हो गई। उसका कितना बड़ा नुकसान हुआ है उसका सबको अंदाजा है। ये ठीक है, कौम है, उसमें जान है, वह अभी कुर्बानियां दे रही है, लेकिन यह कि जो कुछ जितनी कीमत वो दे चुकी है उसके हवाले से कामयाबी जो है कहीं भी आसपास नहीं। इन्हीं सिखों की एक तहरीक चली थी 30s में, अजीब तहरीक थी वो, आप सुने दे, अब हमारी ये तारीख है लेकिन हम वाकिफ नहीं, शायद आपको हंसी आए। सिखों के गुरुद्वारों के साथ जो जमीनें वक्फ थी उन पर कब्जा हिंदुओं का था, चूंकि बरतानवी हुकूमत ने सिखों को अलहदा मजहब नहीं माना था, लिहाजा गुरुद्वारों पर कंट्रोल किसका, इबादत का है किसकी, सिखों की, कंट्रोल किसका, हिंदुओं का। तो एक तहरीक उन्होंने चलाई थी, गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी कुछ इस तरह का नाम था उसका। उसका मकसद क्या था कि हमारी इबादत गाहों का कंट्रोल हमारे पास होना चाहिए। अब भी वो कमेटी है, वही कमेटी अब कंट्रोल करती गुरुद्वारों को।
اب اس کے لیے ظاہر بات ہے کہ شیر کے منہ میں سے نوالا نکالنا آسان تو نہیں نا، تحریک چلانی پڑتی ہے، حقوق کوئی آسانی سے نہیں دیتا جب تک کہ آپ لینے کے قابل نہ ہو، انہیں تحریک چلانی پڑی، پولیس جیسے اب بھی ہے اس وقت بھی پیسے والے کے ساتھ تھی، پیسے والا کون تھا؟ بنیا، لہذا دفعہ 144، اب سکھوں کے جتھے نکلتے تھے 144 کو ڈیفائی کرنے کے لیے، ان جتھوں کا مجھے ایک صاحب نے آنکھوں دیکھا حال بتایا ہے، ابھی وہ زندہ ہیں، 69 علامہ اقبال روڈ لاہور پر، جو شخص جائے جا کے ویریفائی کر لے، حاجی عبد الواحد صاحب 1930 کے ایم اے ہیں انگلش کے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا جتھا نکلتا تھا، لیکن سکھوں کے اس جتھے کو جو ڈیفائی کر رہا 144 کو، دفعہ 144 کی خلاف ورزی، انہیں حکم تھا ہاتھ باندھے رکھو، نتیجہ یہ نکلتا تھا، وہ کہتے ہیں میں نے آنکھوں سے دیکھا کہ سپاہی کا کی لاٹھی سر پر پڑی، سر پھٹ گیا، خالصہ نیچے گر گیا، لیکن ہاتھ بنے رہے، نتیجہ یہ نکلا کہ کامیاب ہوئے، حکومت کو گھٹنے ٹیکنے پڑے، گردواروں کا کنٹرول انہوں نے حاصل کیا۔ یہ ہے اصل میں، میں تو حیران ہو گیا جب انہوں نے مجھے واقعہ سنایا، ان کے ذہن میں نہیں تھا قرآن مجید میں سورہ نساء میں جو لفظ آیا کفو ایدیکم، اپنے ہاتھ بنے رکھو، آپ اندازہ کیجئے کہ یہ ریفلیکس ایکشن ہے، غیر اختیاری طور پر اگر آپ کے سر پر کوئی وار آ رہا ہو تو ہاتھ ایک دم اٹھتا کہ ہاتھ اس کو روکے، لیکن انہیں حکم تھا کہ ہاتھ یہاں بنے رہیں گے، جتھا نکل رہا 4 سے زیادہ آدمیوں کا جانا، بس یہی خلاف ورزی ہے، 50 کا جتھا نکلا، خلاف ورزی تو ہو گئی، لیکن کوئی توڑ پھوڑ نہیں، توڑ پھوڑ تو دور رہا، تمہارے اوپر لاٹھی پڑے تب بھی ہاتھ نہ اٹھے، یہ وہ چیز تھی کہ جس نے انہیں کامیابی سے ہمکنار کیا، اور یہی ہمیں نظر آ رہا ہے۔ میں پھر کہہ رہا ہوں یہ تو بہت بات کی چیزیں ہیں، یہ کہاں تاریخ میں اس سے پہلے اس کی کوئی مثال ہے؟ صرف دو مثالیں ہیں، یا حضرت مسیح علیہ السلام کے 3 سال، انہوں نے فرمایا تھا کہ تمہارے داہنے گال پر کوئی تھپڑ مارے تو بایاں بھی پیش کر دو، کوئی شخص نالش کر کے تمہارا چوہا لینا چاہے کرتا بھی دے دو، کوئی شخص تمہیں بیگار میں ایک کوس لے کے جانا چاہے تم 2 کوس اس کے ساتھ جاؤ، یا تو یہ وہاں ملتا ہے، اور یا پھر یہ 12 برس جو مکی دور کے ہیں یہ محمد الرسول اللہ کا فرمان تھا، اور میں اسی کو لیتا ہوں کہ اسی سے سامنے آتا ہے کہ کتنا زبردست ڈسپلن تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت کا، کوئی خلاف ورزی نہیں ہوئی، حکم نہیں ہے محمد کا، دیکھیے قرآن کی آیت نہیں اتری تھی ابھی، وہ تو سورہ نساء میں اتر رہی ہے، یہ حکم کس کا تھا؟ محمد الرسول اللہ، اصبروا اصبروا، صبر کرو، میں بتا چکا ہوں صبر والی تقریر میں، اللہ بار بار کہہ رہا ہے اپنے رسول سے، اے رسول صبر کیجئے، اور رسول اسی کو کمیونیکیٹ کر رہا ہے اس پیغام کو اپنے ماننے والوں کی طرف، صبر کرو، جھیلو، نو ریٹیلیشن، نو ریزنگ آف ہینڈز ایون ان سیلف ڈیفنس۔ ہاں اب آیا 5واں مرحلہ، کب آیا یہ جان لیجئے، یہاں سیرت کا مسئلہ ہے، 4 سے 5واں مرحلہ میں نے کہا تھا یہی سب سے اہم اور سب سے کٹھن فیصلہ ہے کہ کب وہ پیسیو ریزسٹنس ختم ہو اور ایکٹیو ریزسٹنس ہو، آگے بڑھیں اور للکاریں، اقدام کریں اور چیلنج کریں، دس از موسٹ کروشل، اس میں غلطی ہوگی ناکامی ہو جائے، دنیا میں ناکامی، یہ بالکل وہی بات ہے کہ مجتہد کو بھی ثواب ملتا ہے چاہے غلطی ہو، اگر صحیح رائے تک پہنچے گا دوہرا ثواب، غلطی ہوگی تو اکیلا ثواب۔ اسی طریقے سے نیک نیتی سے فیصلہ کیا ہے، غلط بھی ہے، آخرت کا ثواب کہیں نہیں گیا، دنیا میں ناکام ہو جاؤ، صحیح فیصلے تک پہنچ گئے ہو کامیابی ہو جائے، اور رسول کے لیے یہ فیصلہ کرنے والا خود اللہ تھا۔ مدینے کو کس نے کھولا؟
حضور تو تشریف بھی نہیں لے گئے مدینے، اور مدینے میں اوس اور خزرج کے بڑے لوگ ایمان لا چکے ہیں. مکہ خون کا پیاسا ہے، مدینے میں استقبال کی تیاریاں ہو رہی. یہاں حضور کو 12 برس گزر گئے خود دعوت دیتے ہوئے، وہاں آپ کے قدم مبارک کبھی پہنچے ہی نہیں، گئے ہیں تو صرف آپ کے 2 جانثار مصعب بن عمیر، عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہما. بہرحال یہ اللہ کا فیصلہ ہے. اللہ نے تمکن عطا فرمایا. اب جب حضور تشریف لے جا رہے ہیں مدینے کی طرف تو آیت نازل ہو گئی، اوزن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر الذین اخرجوا من دیارہم بغیر حق الا ان یقولوا ربنا اللہ. اوزن، اجازت دی گئی ان کو جن پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے گئے، جن کے ابھی تک ہاتھ باندھ دیے گئے تھے آج کھول دیے گئے. دے کین ریٹیلیٹ، وہ آگے بڑھیں. اب وہ پابندی ختم ہو گئی. میں یہ کسی اپنی تقریر میں بیان کر چکا ہوں کہ مدینے پہنچ کر یہ نہیں ہوا، یہ مغربی مفکرین اس کو فلائٹ ٹو مدینہ لکھتے ہیں. بڑا ان کا لطیف انداز ہوتا ہے طنز کا بھی اور جڑیں کاٹنے کا بھی. فلائٹ کہتے ہیں فرار کو، یہ فرار نہیں تھا، یہ ہجرت تھی. زمین و آسمان کا فرق. اور وہاں جا کر کوئی کمر کھول کر آرام نہیں کرنا تھا، وہ تو جس بیس کی تلاش میں آپ گئے تھے طائف، وہ بیس اللہ کی مشیت میں مدینہ منورہ کو بننا تھا. وہاں جا کر اپنی اس تحریک کو، اپنی اس موومنٹ کو، اپنی جدوجہد کو، اقامت دین کی جو وہ جدوجہد ہے، اسے اب اگلے مرحلے میں لانا. صرف 6 مہینے حضور نے لیے ہیں انٹرنل کنسولیڈیشن کے، مواخات بین المہاجرین والانصار، نمبر 2 مسجد نبوی کی تعمیر، نمبر 3 یہود کے ساتھ معاہدے. 7ویں مہینے آپ نے چھاپا مار دستے بھیجنے شروع کر دیے، اگرچہ اس میں گئے صرف مہاجرین، انصار نہیں. اس کی ایک وجہ تھی، انصار نے جب درخواست کی تھی کہ حضور آپ تشریف لے آئیے مدینے، تو الفاظ یہ کہے تھے کہ ہم آپ اگر مدینے پر حملہ کریں گے یہ مکے والے تو ہم آپ کی حفاظت کریں گے جیسے کہ اپنے اہل و عیال کی کرتے ہیں. اور مدینے پہ حملہ بھی ہوا ہی نہیں ہے، یہ تو حضور اقدام کر رہے ہیں نا، لہذا بہت اہم ہے یہ بات. یہ تمام سیرت کی کتابوں میں واقعات موجود ہیں، لیکن ان کے بٹوین دی لائنز کہ یہ ایک انقلابی عمل کا تقاضا تھا کہ اس وقت یہ ہوتا، بس یہ سمجھنے کی بات ہے. حکمت کیا ہے، وزڈم کیا ہے، فلسفہ کیا ہے، یہ میں آپ کو فلسفہ سیرت آج پڑھا رہا ہوں. آپ اس کو سامنے رکھیے گا اور پھر سیرت کا مطالعہ کیجیے. واقعات تو وہی ہیں. 8 مہمیں ہیں غزوہ بدر سے پہلے پہلے، بعض میں حضور خود بھی تشریف لے گئے، بعض میں آپ نہیں تشریف لے گئے، آپ نے ایک دستہ بھیج دیا. ان سے آپ نے کیا کیا، یہ اقدام ہے. کیا کیا؟ 2 کام میں بتا چکا ہوں، پولیٹیکل آئسولیشن آف قریش اور اکنامک بلاکیڈ آف مکہ. آپ ایک مہم پر تشریف لے گئے، چند کچھ عرصے ایک علاقے میں رہے، وہاں کے قبیلے کے سرداروں سے ملاقاتیں کی، ان سے معاہدہ کر لیا، انہیں حلیف بنا لیا. یا تو پہلے وہ حلیف تھے قریش کے، تو اب حلیف قریش کے بھی ہو گئے اور حضور کے بھی ہو گئے، نیوٹرل تو ہو گئے نا. یا یہ کہ ان کا ادھر سے معاہدہ ٹوٹ گیا، ادھر حضور کے ساتھ ہی ہو گئے، تو قریش کی طاقت سکڑ رہی ہے کہ نہیں. یہی ہے پولیٹیکل آئسولیشن کی اصطلاح، اکیلے کر دو دشمن کو. نمبر 2، ان کی ساری جو معیشت کا دار و مدار تھا تجارت پر، کاروان روٹس، رحلت الشتاء والصیف، لإلاف قریش إلافهم رحلت الشتاء والصیف، شام کی طرف راستہ جا رہا ہے تو بدر کے پاس سے گزر کر، بدر مکے سے 200 میل اور مدینے سے کل 80 میل،
مدینے والوں کے لیے آسان ہے کہ نہیں انٹرسیپٹ کرنا؟ اور یہ تو قریب تھا، حضور نے ایک دستہ بھیجا کہاں؟ وادی نخلا میں، نخلا ہے مکے اور طائف کے درمیان، یہ تو ذہن میں ہوگا، طائف جنوب میں ہے مکے کے اور مدینہ شمال میں ہے، ایبسولیوٹلی اپوزٹ ڈائریکشن، بات صرف قرب کی نہیں ہے، 300 میل کے فاصلے پر بھی ایک دستہ بھیجا ہے، اور انسٹرکشن کیا تھی؟ اسٹے ایٹ نخلا، وہاں قیام کرو اور قریش کی نقل و حرکت کو اپنی نگاہ میں رکھو اور ہمیں اطلاع دیتے رہو۔ یہ دو چیزیں ذہن میں رکھی، اور جدید اصطلاحات کے حوالے سے بات آسان ہو رہی ہے۔ یہ ہے اقدام، یہ ہے دکھتی رگ کو چھیڑنا۔ اس کے نتیجے میں میں ایک لفظ کہا کرتا ہوں، سانپ بل سے باہر آیا۔ 1000 کا لشکر لے کر ابو جہل نکلا۔ میں ایک بات آپ کو سمجھا دوں، یہ شاید کہیں اور آپ کو نہ ملے۔ دیکھیے، یہ جان لیجئے، انگریزی دور میں ہم نے سیرت کو بھی مسخ کیا ہے۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ واقعات کو مسخ نہیں کیا، بٹوین دی لائنز جو کچھ تھا اس کو مسخ کیا ہے۔ ہم پر اعتراض ہوتا تھا، یہ مسلمان بڑی خونی قوم ہیں، انہوں نے جہاد کیا، اسلام اس دور تلوار سے پھیلایا۔ ہم ہاں جو نہیں نہیں بھائی نہیں، کیوں ایسی بات کرتے ہو، ہم نے کبھی تلوار نہیں اٹھائی، اور ہم نے تلوار صرف مدافعت میں اٹھائی۔ یہ سارا کیا تھا؟ وہ اپولوجیٹک انداز، مدافعت کا کیا سوال؟ مسلمان کے جان میں جان ہو اور وہ نظام باطل کو رہنے دے، اس کے ایمان کے منافی ہے۔ افراد کو کبھی نہیں مجبور کیا جائے گا اور کبھی نہیں کیا گیا کہ وہ اپنے عقیدے کو بدلیں، لیکن نظام اگر مسلمان کے جان میں جان ہو اور پھر نظام باطل کے غلبے کو برداشت کر لے تو منافق ہے۔ طاقت کی طاقت ہوتی کہے کے لیے، اگر ہو حق کا بول بالا کرو طاقت۔ حضور نے اقدام کیا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر حضور نے اقدام نہ کیے ہوتے، حضور اگر مدینے میں تشریف فرما رہتے، تربیت کرتے رہتے، وہی عمل جو مکے میں کر رہے تھے 12 برس یہاں بھی کر سکتے تھے کہ نہیں؟ اگر حضور کی طرف سے اقدام نہ ہوتا، مکہ کبھی چڑھائی نہ کرتا۔ اس کو نوٹ کر لیجئے کہ مکے میں جہاں، جن کو جدید اصطلاح میں کہتے ہیں ہاکس، جن کے سر پر جنگ کا جنون ہوتا ہے، وہ بھی تھے۔ ابو جہل تھا، عقبہ ابن ابی معیط تھا، نظر ابن حارث تھا، یہ کون تھے؟ یہ ہاکس تھے۔ یہ چاہتے تھے کہ ہر حال میں اب ہم جائیں اور محمد کو مدینے میں بھی چین سے نہ بیٹھنے دیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن مکے میں ڈوز بھی تھیں، شریف لوگ بھی تھے، عقبہ ابن ربیعہ بھی تھا، حکیم بن ہزام بھی تھے، یہ بعد میں ایمان لے آئے ہیں، لیکن یہ وہ ہیں، حضرت خدیجہ کے کزن ہیں، پھوپھی اور ماموزاد بہن بھائی کا رشتہ ہے آپس میں۔ جب شیب بنی ہاشم میں تھے حضور اور حضور کے اہل خانہ، تو کبھی راتوں کو تاریکی میں پورے پہاڑ پر چڑھ کر اتر کر کچھ کھانے پینے کی چیزیں پہنچاتے تھے، شریف تھے کہ نہیں؟ مکے میں ابھی عباس بھی تھے کہ نہیں؟ جہاں ابو لہب تھا موجود، وہاں عباس بھی تو تھے جو بعد میں ایمان لے آئے، تو وہاں وہ لوگ تھے۔ اور عتبہ ابن ربیعہ کی ایک بات بڑی اہم ہے جو تاریخ میں ریکارڈ پر موجود ہے، اس نے قریش کو یہ مشورہ دیا کہ اب تم، میں اس کے الفاظ نقل کر رہا ہوں سمجھیے، محمد کو عرب کے حوالے کر دو، اگر تو محمد عرب پر غالب آ جائیں تو ہمارا نقصان نہیں ہے، قریشی کا غلبہ ہوگا نا۔ ذرا اس کے ذرا سیاسی تدبر کو داد دیجیے، محمد کون ہے؟ اپنا ہی آدمی ہے۔ اگر ان کو غلبہ ہو جاتا پورے عرب پر تو قریش کی حکومت قائم ہو جائے گی پورے عرب پر، اور اگر عرب ختم کر دے محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم، تو جو تم چاہتے ہو وہ ہو جائے گا، اور تمہیں اپنے بھائیوں کے خون سے اپنی تلواروں کو رنگین نہیں کرنا پڑے گا۔
کتنی گہری بات ہے، وہ بھی تھا موجود. جنگ کیوں ہوئی؟ ایک تو کفار کا آدمی مارا گیا اس دستے سے جو نخلا بھیجا گیا تھا، اتفاقاً مٹ بھیڑ ہو گئی، اللہ کو جو کرانا ہوتا ہے کروا لیتا. کفار کا آدمی مارا گیا مسلمانوں کے ہاتھوں، قافلہ لوٹ لیا انہوں نے اور وہ مارے غنیمت لے کر پہنچ گئے مدینے. دوسرے ادھر جو قافلہ گیا ہوا تھا شام کی طرف ابو سفیان کی سرکردگی میں، ان کی ایس او ایس کال آ گئی کہ میرے آدمیوں کو خطرہ ہے، میرے قافلے کو محمد کے آدمیوں سے صلی اللہ علیہ وسلم و رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین کمک بھیجو. بس یہ تھا کہ جس سے وہ ہاکس کا پلڑا بھاری ہو گیا، ڈوز جو ہے وہ مجبور ہو گئے، لہذا 1000 کا لشکر نکل آیا. یہاں سے وہ فائنل فیز شروع ہو گیا. اور میں آپ سے ایک بات اور عرض کر دوں، یہ تاریخی حقیقتیں پڑھ لیجئے. عین ایک رات پہلے بدر سے خبر آئی کہ ابو سفیان قافلہ لے کے نکل گئے. بہت ہوشیار آدمی تھے، ایک طرف انہوں نے وہ کمک کے لیے خط بھیجا، پیغامبر بھیجا، دوسری طرف راستہ بھی بدل دیا. خود بجائے اس بدر کے پاس سے ہو کے گزرنے کے، وہ بویرہ احمر کے ساحل کے ساتھ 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 ہو کے نکل گئے. اطلاع پہنچی یہاں لشکر ہے. اب آتے ہیں وہی حکیم ابن حزام، کس کے پاس؟ عتبہ کے پاس. ڈوز ہے نا یہ کہ دیکھو عتبہ تمہاری بڑی حیثیت ہے، سپہ سالار کی حیثیت ہے تمہاری، اور اس وقت خوریزی کو تم روک سکتے ہو. ہم آئے تھے اپنے قافلے کی حفاظت کے لیے، قافلہ ہمارا بچ کے نکل گیا، اب رہ گیا حضرمی کا خون، وہ تمہارا حلیف تھا، تم اس کا خون بہا اپنی جیب سے دے دو، معاملہ ختم ہو جائے گا کہ نہیں؟ تو اس خوریزی کو اب بھی روکا جا سکتا ہے. عتبہ نے کہا بالکل ٹھیک، صحیح ہے. دونوں چل کر گئے ابو جہل کے پاس، وہ اپنے تیر پھیلا کر درست کر رہا تھا اس وقت، جا کر اس سے بات کی. اس کے لیے تو یہ موقع تھا، میں کہہ رہا ہوں ہاکس کا سردار تھا وہ، اسے یقین تھا کہ ہم ختم کر دیں گے کل محمد کو اور اس کے آدمیوں کو صلی اللہ علیہ وسلم، اسی لیے اس نے کہا تھا یہ یوم الفرقان ہوگا، پتہ چل جائے گا اللہ کس کے ساتھ ہے، کیونکہ یقین تھا نا جیتیں گے ہم. 313 ہیں، تلواریں بھی چند ہیں ان کے پاس، چند، 2 گھوڑوں کا رسالہ، ہمارے پاس 100 گھوڑوں کا رسالہ. رسالہ فیصلہ کن ہوتا ہے، 100 ہارسز ادھر 2، کوئی مقابلہ ہے؟ اسے یقین تھا کہ جیتیں گے، لہذا اس نے پہلے ہی سے پروپیگنڈا شروع کر دیا، یوم الفرقان ہوگا، یہ پتہ چل جائے گا اللہ کس کے ساتھ ہے، کون حق پر ہے کون باطل پر ہے. یہ دوسری بات ہے، اللہ نے واقعی اسے یوم الفرقان بنا دیا. لیکن اس کے پاس جب آ کے انہوں نے کہا، اس نے ایسا تانا مارا ہے، عتبہ ابن ربیعہ کا بڑا بیٹا کے بڑے بیٹے حضرت حذیفہ، ابو حذیفہ، یہ ایمان لا چکے تھے، یہ حضور کے ساتھ تھے. ابو جہل نے تانا مارا، معلوم ہوتا ہے عتبہ بیٹے کو سامنے دیکھ کر تم پر بزدلی آ گئی ہے، نمبر 1، اور نمبر 2 بلایا اس حضرمی کے بھائی کو جو مارا گیا تھا مسلمانوں کے ہاتھوں، دیکھو یہ تمہارے بھائی کے خون کا بدلہ سامنے آ کر بھی بچ کر جا رہا ہے، یہ لوگ واپس جانا چاہ رہے ہیں. اور یہ بھی معلوم ہونا چاہیے بعض لوگ واپس چلے گئے تھے وہاں سے، قریش کے لشکر سے، اسی پلی پر کہ چونکہ ہم آئے تھے اس لیے وہ معاملہ ختم ہو چکا، ہم لڑنے کو تیار نہیں. قریش کا کہ 2 گھرانے غالباً ہیں جو نکل گئے تھے واپس. بہرحال عتبہ یہ عرب کی اب نفسیات ہے، جب اسے تانا لگا ہے اس نے کہا کہ کل وقت بتائے گا کہ کون بزدل ہے اور کون بہادر ہے. یہی وجہ ہے کہ اگلے دن پھر سب سے پہلے میدان میں کون آیا؟ عتبہ. اسے وہ اپنے ماتھے کا داغ دھونا تھا بزدلی کے تانے کا. عتبہ آیا اپنے بھائی کو لے کر، شیبہ بیٹے کو، ولید بڑے بیٹے سامنے تھے، ابو حذیفہ. اور آپ کو معلوم ہے کہ پھر مبارزت ہوئی، حضرت حمزہ کے ہاتھوں عتبہ، حضرت علی کے ہاتھوں باقی دونوں، شیبہ بھی اور ولید بھی ختم ہوئے. ہاں حضرت عبیدہ ابن حارث
رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ زخمی ہو گئے۔ بہرحال میں جو بتانا ہے وہ کیا ہے، یہ تھا اقدام، اقدام کے نتیجے میں آرم کانفلکٹ۔ یہ آرم کانفلکٹ مسلح تصادم رہا 6 برس، اپس اینڈ ڈاؤنز، اپس اینڈ ڈاؤنز۔ اپس میں سب سے پہلے بدر، 70 قرشی مارے گئے اور مسلمان 13 شہید ہوئے میدان میں آن دی اسپاٹ۔ 14 وہ عبیدہ ابن حارث جو زخمی ہو گئے تھے ان کا انتقال ہو گیا مدینہ واپسی میں۔ لیکن اگلے سال کیا ہوا؟ احد۔ یہ میں اس لیے بتانا چاہتا ہوں کہ ڈسپلن کی اہمیت کا اندازہ ہو جائے۔ 70 صحابہ شہید، حضور زخمی، دندان مبارک شہید، چہرہ مبارک لہو لہان، ایک بہت بڑی زک مسلمانوں کو اٹھانی پڑی۔ کس وجہ سے؟ سورہ آل عمران میں اللہ نے فرمایا لَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ، اے مسلمانوں تم ہمیں بلیم نہیں کر سکتے، اللہ نے تو اپنا وعدہ تم سے پورا کر دیا تھا۔ اِسْتَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِ، جبکہ تم اپنے دشمنوں کو گاجر بولی کی طرح کاٹ رہے تھے۔ جنگ شروع ہوئی اور فتح ہو گئی، بھگدڑ مچ گئی، 3000 کا لشکر بھگدڑ۔ اب وہ غلطی ہوئی، وہ گھاٹی پر 50 تیر انداز۔ حضور نے فرمایا تھا کہ تمہیں یہاں سے ہرگز نہیں ٹلنا، حضرت جبیر کی سرکردگی میں، چاہے تم یہ دیکھو کہ ہم سب شہید ہو گئے اور ہماری بوٹیاں نوچ نوچ کر پرندے کھا رہے ہیں، تب بھی یہاں سے مت ہلنا۔ لیکن جب فتح ہو گئی، غلطی ہوئی، انڈسپلن۔ حضور کے حکم کے بارے میں تو میری اپنی تحقیق یہ ہے کہ تاویل کی ہے انہوں نے، غلطی اس معنی میں نہیں تھی کہ حضور کے حکم کو جان بوجھ کر توڑا، اس لیے کہ حضور کے الفاظ تھے شکست کی کیفیت والے، یہاں ہو گئی تھی فتح۔ تو صحابہ کرام یہ جان لیجئے، اس لیے کہ منافقین وہاں اب کوئی نہیں تھا، منافقین جا چکے تھے احد سے پہلے عبداللہ ابن ابی کے ساتھ، یہاں کوئی منافق نہیں تھا، سب مومنین صادقین تھے۔ لہذا جان بوجھ کر حضور کے حکم کی خلاف ورزی نہیں ہو سکتی تھی۔ تعویل کیا ہوئی کہ حضور نے شکست کے بارے میں فرمایا تھا نا، یہاں تو فتح ہو گئی، لہذا حکم اپلائی نہیں کر رہا۔ البتہ خلاف ورزی ہوئی، کمانڈر بھی اگر یہ کہہ دیتا کہ ہاں ٹھیک ہے تو بات اور تھی، وہاں جو کمانڈر ہے اس نے اجازت نہیں دی، وہ پکارتے رہ گئے کہ دیکھو کہاں جا رہے ہو، مت جاؤ۔ تو آن دی اسپاٹ جو بھی ڈسپلن کا تقاضا کیا ہے، جو آپ کا امیجیٹ، جو آپ کا آفیسر ہے، اس کا حکم ماننا پڑے گا کہ نہیں؟ حضور نے فرمایا من اطاعنی فقد اطاع اللہ، ومن عصانی فقد عصی اللہ، ومن اطاع امیری فقد اطاعنی، ومن عصا امیری فقد عصانی۔ جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی، جس نے میرے مقرر کردہ امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی، جس نے میرے مقرر کردہ امیر کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی۔ وہ جو کمانڈر تھے ان کی نافرمانی، یہ انڈسپلن ہے۔ قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ اِسْتَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِ حَتَّى إِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ، تم نے نافرمانی کی، تم ڈھیلے پڑے، تم نے ڈسپلن کو توڑا، اس کی سزا ہے جو ہم نے دی۔ آپ اندازہ کر رہے ہیں 35 صحابہ کی غلطی اگر تھی اور اس کی سزا 70 کی شہادت ہے، تاکہ پتہ چل جائے کہ ڈسپلن کس شے کا نام ہے، تاکہ تمہیں اپنی خامیوں کا ابھی اندازہ ہو جائے، تمہیں معلوم ہو کہ یہ مسئلہ کتنا اہم ہے۔ اللہ کنڈون کر سکتا تھا ان کی غلطی کو، معاف کر سکتا تھا، کوئی گزن نہ پہنچتا حضور کو، صحابہ کو، ایک غلطی ان گڈ فیتھ کی گئی تھی، لیکن سبق کیسے حاصل ہوتا کہ ڈسپلن کی اہمیت کیا ہے۔ بہرحال 6 سال میں وہ چھٹا فیز ختم ہوا، سن 8 ہجری میں رمضان مبارک اور پھر شوال میں
یعنی رمضان میں مکہ فتح ہوا، شوال میں حنین کا مارکہ ہو گیا، طائف کا محاصرہ ہوا، بہرحال اس کے بعد پورے عرب میں کوئی طاقت نہیں تھی، جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا۔ اس کے بعد آپ نے اب بیرون عرب، پھر جنگ موتا ہوئی، سفر تبوک، یہ کیا ہے؟ یہ سلطنت روما سے ٹکراؤ، یہ ہے انقلاب محمدی کی اب بین الاقوامی سطح پر توسیع، جس کا آغاز کر دیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنفس نفیس، جس کو کیری آن کیا پھر خلفائے راشدین نے، ابو بکر نے، عمر نے، عثمان نے رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین۔ حضرت علی کا نام میں نے یہاں کیوں نہیں لیا؟ حضرت علی کے خلیفہ بننے سے پہلے ہی وہ یہودی سازش سامنے آ گئی، جس کے نتیجے میں حضرت عثمان شہید ہوئے، جس کے نتیجے میں حضرت علی کا پورا دور خلافت باہمی خانہ جنگی کی نظر ہو گئی۔ اس میں ان کا کوئی قصور نہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، سازش ہی اتنی بھرپور تھی، اتنی کامیاب تھی، یہودی ذہن اس کی ذہانت کا شاہکار کہ وہ سیلاب جو بڑھ رہا تھا اس شان کے ساتھ کہ تھمتا نہ تھا کسی سے سیل رواں ہمارا، اس سیلاب کو انٹرنل سیبوٹاج کے ذریعے سے اس کی قوت کو روک دیا۔ بہرحال یہ ہے میرا مطالعہ، یہ ہے انقلاب محمدی کا طریقہ کار، یہ ہے اقامت دین کا طریق۔ اب دیکھیے اس میں حالات کے مطابق اجتہاد کے بعض مراحل آئیں گے، دعوت کے نظام میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ اطاعت یا ڈسپلن میں عرض کر چکا ہوں کہ بیعت ہوگی، کوئی امیر، کوئی اب نبی نہیں، رسول نہیں، بیعت ہوگی، لیکن بیعت سمعتاد فی المعروف مطلق نہیں ہوگی، ان لمیٹڈ نہیں ہوگی۔ تربیت کا بھی وہی نظام لینا پڑے گا جو محمد الرسول اللہ کا ہے۔ اس کے بعد جب تک کہ اتنی طاقت نہ ہو جائے کہ ایک ڈسپلنڈ فورس، ایک مناسب قوت مقدار کی حد تک تربیت یافتہ لوگوں کی موجود نہ ہو، صرف تین کام کرنے ہیں، دعوت، تنظیم، تربیت، اور اس وقت تک جب تک کہ وہ مناسب تعداد میں قوت وجود میں نہ آئے کوئی جوابی کارروائی نہیں، صبر محض، عدم تشدد، پیسیو ریزسٹنس، جھیلو اور برداشت کرو۔ ایک بات اب آتی ہے مسلمان ممالک میں، اور یہ ساری بات میں کر رہا ہوں پاکستان کے حوالے سے، میں یہاں بھی اگر آتا ہوں نوٹ کر لیجئے، اور امریکہ بھی اگر جاتا ہوں تو مجھے حضرت مسیح کے الفاظ یاد آئے ہیں، ان کے یہ الفاظ، ان کی طرف منسوب الفاظ موجود ہیں کہ میں صرف اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کی تلاش میں آیا ہوں۔ میرا پاکستان سے باہر کا سفر ہوتا ہے پاکستان کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کی تلاش، وہ امریکہ میں بھی ہے، یہاں بھی ہے۔ گھر میں وہ ذمہ داریاں جو ہیں، وطن کی سرزمین پکار رہی ہے، آپ یہاں عیش اور آرام میں ہیں، پیسے جمع کرنے کے چکر میں، یہ یاد دلانے کے لیے آیا ہوں۔ وہ کشتی ڈول رہی ہے، دین وہاں نہ آیا تو وہ ملک ہرگز باقی نہیں رہے گا، امکان ہی نہیں اس کا، اور آثار بہت خراب ہیں۔ دین کیسے آ جائے گا؟ گھر بیٹھے آ جائے گا، انتخابات کے ذریعے آ جائے گا۔ بہت بڑا مغالطہ ہے یہ، مجھ سے سوال کیا گیا تھا، آج جواب دے رہا ہوں۔ جماعت اسلامی سے میں صرف اس بنیاد پر علیحدہ ہوں، انقلابی جماعت کی بجائے سیاسی جماعت کا رول اختیار کر لیا تم نے، انتخابات کے عمل کے نتیجے میں صرف یہ ہو سکتا ہے کہ جو نظام ملک میں قائم ہے اس کے لیے بہتر ہاتھ اگر فراہم کیے جا سکتے ہو تو کر دیے جائے، نظام نہیں بدلا جا سکتا۔ اس لیے کہ جو بھی پولیٹیکو سوشو اکنامک سسٹم ہے اسی کے مطابق ووٹ ملیں گے، ووٹ ملیں گے سرمایہ دار کو، ووٹ ملیں گے جاگیردار کو اور زمیندار کو، اور آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ ووٹ لے کر پارلیمنٹ میں آ کر اپنے ہی پاؤں پر کلہاڑی مارے گا؟
نظام میں کوئی بنیادی تبدیلی کرے گا؟ وہ کبھی نہیں کرے گا. اور اگر کوئی دو چار چھ آٹھ دس آ بھی گئے کہیں شہروں کے اندر, ہو سکتا ہے کہ آ جائیں, ان کی حیثیت کو ہے نہیں. وہ نظام وہی ہے. ہمارے ہاں الیکشن جب بھی ہوئے وہی لوگ آئے, چچا نہیں تو بھتیجا, ایک بھائی دے تو دوسرا بھائی, یا وہی اشخاص ان کے نام پر صرف لیبل بدلتے رہے. کبھی اس کے اوپر ریپبلکن پارٹی لکھا ہوا, کبھی وہ کنونشن لیگ ہے, کبھی پیپلز پارٹی ہے, کبھی وہ شورا شریف تھی, اور کبھی اب وہ الیکشن لڑ کے آ گئے. بیسک سٹرکچر وہی ہے, کیسے بدل جائے گا؟ اور بیسک سٹرکچر کو اس کے ذریعے آپ نہیں بدل سکتے, بہت بڑے مغالطے میں. لیکن یہ کہ جو لوگ سمجھتے ہیں نیک نیتی سے وہ لگے رہے, ٹھیک ہے, اللہ کے ہاں خلوص کا اجر ملے گا, لازمن ملے گا. لیکن مجھے یہ بات آج نہیں, سن 57 نہیں, سن 56 میں نظر آ گئی تھی کہ یہ راستہ جو ہے اس سے کوئی بنیادی تبدیلی نہیں آ سکتی. وقت کا, صلاحیتوں کا, قوتوں کا ضیاع ہے. یہ وجہ ہے کہ وہاں سے علیحدگی ہوئی تھی. سوائے اس انقلابی عمل کے کوئی اور راستہ نہیں. صرف اس میں فرق اب کیا آئے گا, پیسیو ریزسٹنس بھی رہے گی, لیکن کیا مسلمانوں کے خلاف تلوار اٹھائی جائے گی؟ یہ ہے مسئلہ بڑا کروشل, بہت اہم. مسلمان ملکوں میں تو حکومت مسلمانوں کی ہے, وہ تو کسی نے بھٹو کو بھی کافر نہیں کہا. مسلمان ہوگا, فاسق و فاجر ہوگا, مسلمان ہوگا, متقی ہوگا, نمازی ہوگا, مسلمان ہوگا. یہ اس کا جواب ہے اصل میں جو میں دے کر اپنی بات ختم کر دوں گا. اول تو یہ کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک کسی فاسق و فاجر مسلمان حکمران کے خلاف بھی تلوار اٹھائی جا سکتی ہے, اگرچہ اس کی شرائط بہت سخت ہیں, بہت سخت ہیں, بہت سخت ہیں. نمبر دو یہ کہ اس دور میں ویسے بھی اس لیے مشکل کہ حکومت کے پاس بہت اسلحہ اور عوام نہتے ہو گئے. لیکن اس کا ایک بدل ہے کہ جو تمدن کے ارتقاء نے ہمیں فراہم کیا ہے. وہ بدل کیا ہے؟ ڈیمونسٹریشن, مظاہرہ. ڈیمونسٹریشن کس چیز کا ہوتا ہے؟ آف یور ول, آف یور اسٹرینتھ, آف یور ڈسپلن. یہ ظاہر کیا جائے, ثابت کیا جائے کہ اس ملک میں ایک طاقت ہے منظم, ڈیڈیکیٹڈ, جو اپنی جان دینے کے لیے تیار ہے ایسے لوگوں کی جنہیں کچھ نہیں چاہیے سوائے اسلام کے. انہیں حکومت نہیں چاہیے, انہیں صرف اسلام چاہیے. اس کی کیا شرطیں ہیں؟ نمبر ایک, انتہائی پیسفل ڈیمونسٹریشن. یہ نہیں کہ جلوس ہم نے نکالا, توڑ پھوڑ کوئی اور کر گیا, یہ غلط. جب تک آپ کی تنظیم اس قابل نہیں ہے, آپ کو حق نہیں ہے کہ آپ میدان میں آئیں. جب آپ کی تنظیم ایسی ہے تب آپ اس کام کو کیجیے, اس سے پہلے نہیں. نمبر دو یہ کہ اس کا عنوان بھی قربان جائیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, فدا ہو آباؤنا و امہاتنا, اس کو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم بتا کر گئے. اس کا عنوان کیا ہوگا؟ ڈیمونسٹریشن کس لیے؟ دو حدیثیں سنیے, دونوں مسلم شریف کی ہیں. ایک کے راوی ابو سعید الخدری, دوسرے کے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما. ایک بہت مشہور ہے, ایک اتنی مشہور نہیں ہے. بہت مشہور کیا ہے؟ من را منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ فان لم یستطع فبلسانہ فان لم یستطع فبقلبہ وذلک اضعف الایمان. جو کوئی تم میں سے کسی بدی کو, برائی کو دیکھے, اس کا فرض ہے کہ اسے طاقت سے, اپنے ہاتھ سے بدلے, ختم کرے. اگر اس کی استطاعت نہ رکھتا ہو تو زبان سے, اس کی بھی استطاعت نہ رکھتا ہو تو دل سے, یعنی نفرت شدید محسوس کرے, دل میں گھٹن محسوس کرے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. فرمایا ذالک اضعف الایمان, یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے. جو شخص منکرات کو دیکھے اسے گھٹن بھی نہ ہو, رنج بھی نہ ہو, وہ تو سمجھ لیا گیا ڈاؤن دی ڈرین, ایمان کی کوئی رمق موجود نہیں ہے.
فرمان حضور کا ہے، اضعف ایمان، سب سے کمزور ایمان یہ ہے کہ دل میں شدید نفرت کا احساس ہے. اس سے زیادہ کیا ہے؟ زبان سے کہو کہ خدا کے بندو باز آ جاؤ، اللہ کے غضب کو دعوت مت دو، یہ تو کہو کم سے کم. اور اگر اس سے آگے کی طاقت نہیں ہے تو طاقت حاصل کرو. اعدو لہم ما استطعتم، وہ طاقت حاصل کر کے پھر آؤ میدان میں اور للکارو کہ نہیں ہونے دیں گے، یہ ہماری لاشوں پر ہوگا. یہ ہے طریقہ جو محمد نے بتایا صلی اللہ علیہ وسلم. دوسری حدیث سنیے، ما بعث اللہ من نبی قبلی فی امته الا کان حواریون واصحاب یاخذون بسنته ویقتدون بامره ثم انها تخلف خلوف یقولون ما لا یفعلون ویفعلون ما لا یومرون فمن جاہدہم بیدہ فہو مومن ومن جاہدہم بلسانہ فہو مومن ومن جاہدہم بقلبہ فہو مومن وما وراء ذلک من الایمان حبۃ خردل وليس وراء ذلک من الایمان حبۃ خردل. یہ بہت اہم حدیث ہے اور بہت کلیئر ہے، افسوس یہ کہ یہ اتنی عام نہیں ہے. ویسے ہے مسلم شریف کی روایات، دونوں روایت کے اعتبار سے ہم پلہ. حضور فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھ سے پہلے جس امت میں بھی کسی نبی کو بھیجا اٹھایا، اس میں اس کے اصحاب اور حواری پیدا کیے. وہ اصحاب اور حواری کیا کرتے تھے؟ اصحاب حضور کے حواری حضرت عیسیٰ کے، دونوں الفاظ جمع کر دیا آپ نے. وہ کیا کرتے تھے؟ وہ اپنے نبی اپنے رسول کی سنت کو مضبوطی سے تھامتے تھے اور جو حکم وہ دیتے تھے اس کی تعمیل کرتے تھے. ثم انہم انہا تخلف من بعدہم خلوف، لیکن اس کے بعد پھر ایسے ناخلف لوگ آ جاتے تھے. وہ کیا کرتے تھے؟ یفعلون ما لا یومرون، کرتے وہ تھے جس کا حکم نہیں ہوا. وہ یقولون ما لا یفعلون، اور کہتے وہ تھے جو کرتے نہیں تھے. اب آپ نے فرمایا جو کوئی ایسے لوگوں سے جہاد کرے گا ہاتھ سے وہ مومن ہے، جو جہاد کرے گا زبان سے وہ مومن ہے، جو جہاد کرے گا دل سے وہ مومن ہے، اور اس کے بعد تو ایمان رائی کے دانے کے برابر بھی موجود نہیں. یہ ہے جہاد کے تین درجے. اور جہاد کن سے ہو رہا ہے؟ یہاں نوٹ کیا آپ نے، چاہے ناخلف ہے کہ کون، امتی ہے رسول کے نا، ناخلف امتی ہے، انہی کو کہا جائے گا فاسق و فاجر، ان کے خلاف جہاد کیا جائے گا. بالید، باللسان، بالقلب. بالید جو ہے وہ ضروری نہیں کہ تلوار سے ہو. بالید کی یہ شکل ہے جو آج دنیا نے دی ہے کہ پکٹنگ ہے، ڈیمونسٹریشن ہے، ڈیمونسٹریشن آف یور ویل اینڈ یور پاور اینڈ یور اسٹرینتھ. میں اس کی ایک مثال دیا کرتا ہوں، میرے کیسٹس میں بھی موجود ہے، یہ تقریباً 2.5 سال پہلے کی بات ہے. مارچ کا مہینہ تھا 1983 کا، میں آ رہا تھا عمرے کے لیے. لاہور کی ایک گرلز کالج کی ایک خاتون پرنسپل کا مجھے فون آیا. اس زمانے میں آپ کو یاد ہوگا کنٹروورسی بہت چل رہی تھی پردے وردے پر، میرا معاملہ جو تھا بڑا گرم تھا اخبارات میں. انہوں نے یہ کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ اور سب باتیں کرتے ہیں، یہ آپ نے اس پر کبھی دھیان نہیں دیا کہ یہ 23 مارچ کو جو پریڈ ہوتی ہے اور 14 اگست کو جو پریڈ ہوتی ہے، اس میں جوان لڑکیاں بھی پریڈ کرتی ہیں. میں نے واقعی چونکا، میں تو ملامت کی میں نے اپنے آپ کو کہ کیوں ادھر کبھی توجہ نہیں گئی، اتنا بڑا منکر، مسلمانوں کا ملک، مسلمان بچیاں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں، حضور امت کے لیے باپ کے درجے میں ہے کہ نہیں؟ وہ جوان بچیاں سینہ تان کر پریڈ کر رہی ہوں اور کھڑے ہوئے کون دیکھتے ہیں؟ وہ مسلمان. کیا اسے کوئی مسلمان ہوگا جو کہے یہ جائز ہے؟
کوئی بریلوی، کوئی دیوبندی، کوئی اہل حدیث، کوئی حنفی، کوئی مالکی، کوئی شافعی، کوئی سنی، کوئی شیعہ، کوئی کہہ دے کہ جائز ہے. ایک ایسا متفق علیہ منکر اور ہو رہا ہے، ڈنکے کی چوٹ ہو رہا ہے. میں نے اپنے دل کو یہ تسلی دی کہ بھائی ہم نے تو پریڈ کبھی دیکھی نہیں، لیکن وہ ضمیر نام کی ایک شے ہے نا، اس نے فوراً ٹوک دیا، پریڈ نہیں دیکھی، اخبار میں فوٹو تو دیکھیں. بہرحال میں نے جمعے میں تقریر کی، نہیں انل المنکر باللسان ہی کر سکتے تھے. میں نے کہا خدا کے لیے باز آ جاؤ، اللہ کی کے غضب کو دعوت نہ دو. ہماری بھی توجہ نہیں گئی ادھر، لیکن آج میں کہہ رہا ہوں، جن لوگوں کے علم میں ہے، میرے ہاں جمعے کی نماز میں کافی بڑا مجمع ہوتا ہے، سول آفیسرز بھی ہوتے ہیں، ملٹری آفیسرز بھی ہوتے ہیں. میں نے کہا جس کی بھی رسائی ہو صدر ضیاء صاحب تک، وہ اسے اپنا فرض سمجھے کہ یہ بات پہنچائے، کہ خدا کے لیے اس کو بند کرو. ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ لڑکیوں کو ٹریننگ نہ دیں. ہمارے ہاں گرلز کالجز پردہ والد کے ساتھ ہوتے ہیں، ان کے اندر آپ ٹریننگ دیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں. ہماری بچیاں رائفل چلانا جانے، اچھا ہے، کیا پتا کون سا وقت آ جائے. پھر یہ کہ پریڈ کرانی ہے ضرور کرائیں، لیکن قذافی اسٹیڈیم میں کروا لیں، اور وہاں ان کی مائیں ان کی بہنیں آئیں دیکھیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں. لیکن جوان لڑکیاں، بوڑھی عورتیں تو نہیں ہوتی جو پریڈ کرتی ہیں، جوان لڑکیاں، اور وہ جھک کر تو نہیں چلتی، سیدھا تان کے چلتی ہیں. پریڈ ہے یہ، یہ بہت بڑا منکر ہے، باز آ جائیے. میں آگیا تقریر کر کے عمرے کے لیے، واپس گیا تو وہ 23 مارچ ہی تھی، نہیں بلکہ 24 کی صبح کو میں پہنچا ہوں کراچی. تو 23 مارچ کی چھٹی کی وجہ سے صبح کے اخبارات تو نہیں چھپے تھے. شام کا مجھے ایوننگر ملا ہے جب میں کراچی سے لاہور جا رہا تھا ہوائی جہاز میں، اور غالباً سٹار جو ایوننگر ہے کراچی کا، اس کی بینر ہیڈ لائن یہ تھی اوپر موٹی، ویمنز پریڈ ٹک پلیس ڈسپائٹ دی لیٹر آف میاں طفیل. اس خط سے مجھے معلوم ہوا کہ میاں صاحب نے بھی خط لکھا صدر صاحب کو. اندازہ یہ ہوا کہ یا تو میاں صاحب کو بھی اسی خاتون نے کہیں فون کیا، یا انہیں میری تقریر کی رپورٹ پہنچی، دو ہی شکلیں ہو سکتی. اس سے پہلے انہوں نے بھی کبھی توجہ نہیں ہوئی. لیکن یہ کہ میاں صاحب کا، اب آپ اندازہ کیجئے، اتنی بڑی دینی جماعت کے سربراہ، 50 سال کی تاریخ لیے ہوئے جماعت اسلامی اپنی پشت پر، کوئی آج کی جماعت تو نہیں، کم سے کم 45 برس تو اس جماعت کو قائم ہوئے ہو گئے. اور مودودی صاحب نے جو کام شروع کیا تھا وہ 1936 میں شروع کر دیا تھا، وہ تحریریں جن پر جماعت قائم ہوئی، وہ جماعت ہے، اس کے پاس کارکن ہے. سب مانتے ہیں کہ واحد منظم جماعت، چھوٹی ہے لیکن ہے منظم، اس کا امیر خط لکھ رہا ہے. پھر یہ کہ وہ ایم آر ڈی کا آدمی نہیں ہے، کہ آپ یہ سمجھیں کہ یہ ہمارا پولیٹیکل اوپننٹ ہے، دشمن ہے، بلکہ کسی نے غلط کہا یا صحیح کہا، انہیں تو بی ٹیم کہا گیا مارشل لا کی، میں اس سے بحث نہیں کرتا کہ صحیح ہے غلط، اس کو چھوڑ دیجئے. لیکن بہرحال یہ احسان ہے جماعت کا صدر ضیاء صاحب کی گردن پر کہ جماعت میدان میں نہیں آئی ایجیٹیشن میں اس کے خلاف، ورنہ یہ کہ شاید لینے کے دینے پڑ گئے ہوتے. لیکن اس شخص کے بھی خط کا یہ حشر ہوا ہے کہ بغلے بجا رہے ہیں وہ لوگ ہمارے ملک میں جو بے حیائی کے علم بردار ہیں، جو اباحیت کے علم بردار ہیں، جو ہر معاملے میں عورت اور مرد کو شانہ بشانہ دیکھنا چاہتے ہیں. انہوں نے بغلے بجائیں کہ خط لکھ کے دیکھ لیا میاں صاحب کیا ہوا. بس اس واقعے کو سمجھ لیجئے، اگر وہ جماعت موجود ہو جو میں نے جس کو کہا انقلابی جماعت، اور وہ مناسب تعداد میں ہو، منظم ہو، سر پہ کفن باندھے ہوئے ہو، تو یہ جماعت صرف نہیں انل منکر باللسان نہیں کرے گی، چیلنج کرے گی کہ یہ ہم نہیں ہونے دیں گے، ہمارے جیتے جی نہیں ہوگا، ہماری غیرت دینی گوارا نہیں کرتی.
اس کے دو ہی نتیجے ہو سکتے ہیں، ایک بڑا خوش آئند ہے، خدا کرے کہ وہ نکلے، کہ حکومت پسپائی اختیار کر لے، ٹھیک ہے بھائی کوئی فرض تو نہیں ہے، ہم بند کر دیتے ہیں پریڈ، اگر یہ کر دیں تو فبیہا، ایک منکر کے بعد دوسرا منکر، دوسرے کے بعد تیسرا منکر، ہماری لڑائی منکرات سے اشخاص سے نہیں ہے، منکر ختم ہو جائے ہمارا جھگڑا ختم، بیٹھے رہو حکومت کرو جو چاہو کرو، ہمیں دین چاہیے اقتدار نہیں چاہیے، اقتدار کی خواہش ہمارے دین میں گناہ ہے، لیکن ہوتا نہیں، یہ ہوتا کیا ہے کہ حکومت اسے بناتی ہے پریسٹیج ایشو، اپنی انا کا مسئلہ، وہ جیلیں بھرے گی، لاٹھیاں برسائے گی، وقت آیا تو وہ فائرنگ کرے گی، یہاں اب ہوگا، تربیت ہو گئی تھی یا نہیں، واقعی شہادت کے طالب تھے یا جھوٹ موٹ کے، یہ سارے دعوے تھے، اگر ثابت قدم رہیں گے تو یہی ڈیمونسٹریشن ہے جو اس نظام کو تلپٹ کر کے رکھتے ہیں، کم سے کم اس بات کی میں پورے کے پورے جو الیکشن کا جو بھی ریولیوشن کا پروسیس ایران میں ہوا ہے اس کی تائید نہیں کر رہا، وہ ایک علیحدہ ایشو ہے، اس میں میری تقریریں ہیں چھپ چکی ہیں، آئی ہیو مائی اون ویوز، لیکن اس بات کی مثال تو موجود ہے کہ ایران میں لوگوں نے بغاوت نہیں کی، ہتھیار نہیں اٹھائے، اپنی جانیں دی ہیں، سڑکوں پر آئے ہیں، فائرنگ ہوئی ہے، سنا ہے کہ ایک دن 15,000 بھی لاشیں تڑپی ہیں، اور وہی دن تھا جس دن وہ شہنشاہ آریہ مہر جو دیکھ رہا تھا خواب کہ خسرو کی حکومت کو دوبارہ قائم کرنے کا خواب، جس کے پاس کہ ایشیا کا سب سے بڑا اسلحہ خانہ تھا، روس کو چھوڑ دیجئے اس کے بعد سب سے بڑا اسلحہ خانہ جو جمع کیا تھا، جو اب تک کام دے رہا ہے، لیکن اس کا حال کیا ہوا، وہی کہ جو بہادر شاہ ظفر نے کہا تھا کہ کتنا ہے بد نصیب ظفر دفن کے لیے، دو گز زمین بھی مل نہ سکی کوئے یار میں، اور اس کے سب سے بڑے گرو ان کا حال کیا ہوا، جو سرپرست تھے جن کا وہ ایجنٹ تھا اس نے اپنے ملک میں آنے نہیں دیا، بڑی مشکل سے مانے تو سیدھے ہسپتال جاؤ اور ہسپتال سے واپس چلے جاؤ، کسی ریڈ کارپیٹ ویلکم کی توقع نہ رکھو، یہ کس کا حشر ہوا ہے، یہ ہے اصل میں انقلابی عمل، میں اس پر کئی سال سے گفتگو کر رہا ہوں، اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آج تک میری اس بات پر کوئی تنقید نہیں ہو سکی، یہ راستہ ہے، اور خالص جو کچھ کہہ رہا ہوں دین کے حوالے سے کہہ رہا ہوں، سیرت النبی کے حوالے سے کہہ رہا ہوں، آخری اقدام کے لیے بھی دو حدیثیں پیش کی ہیں، اس راستے سے ہٹ کر محض سیاسی ہتھ کنڈوں سے، الیکشن کے ذریعے سے، وہ دوسرا ایجیٹیشن توڑ پھوڑ والا ایجیٹیشن، اس کے ذریعے سے اگر کوئی شخص سمجھتا ہے کہ اسلام آ سکتا ہے تو میرے نزدیک بہت بڑے مغالطے میں، اقامت دین کا واحد طریقہ کار یہ ہے جس میں ہمارے لیے اصل رہنما اسوہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس میں اجتہادی جو پہلو ہے وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیے کہ یہ ہے اس میں جو اس دور کے اندر، خاص طور پر اس لیے کہ مسلمانوں سے معاملہ ہے، کیسے بھی ہو فاسق و فاجر و مسلمان ہیں، یہ طریقہ کار ہے جو اختیار کرنا ہوگا۔ حضرات اب میں صرف آپ کو یہ بتا دوں، جیسا کہ میں نے عرض کیا میں یہاں بھی آیا ہوں تو کچھ کھوئی ہوئی بھیڑوں کی تلاش میں آیا ہوں، میں پیشہ ور وائس نہیں، میں پیشہ ور مدرس نہیں، پیشے ہی کی بات تھی تو اللہ نے مجھے وہ پیشہ دیا تھا جسے ساری دنیا یہ سمجھتی ہے کہ بڑا اعلیٰ پیشہ ہے یا نہیں اس کو چھوڑ دیجیے، کہتے یہی ہیں نوبل پروفیشن، اس میں بہرحال نہ ہو کروڑوں کی آمدنی، باعزت روزی اس میں انسان کو ملتی ہے، میں نے اس کو چھوڑا ہے۔ میں نے عرض کیا تھا پہلے دن میرے فکر پر بالکل بچپن میں جبکہ میں پانچویں جماعت میں پڑھ رہا تھا علامہ اقبال کے اشعار نے ایک اثر قائم کیا ہے، تھوڑا سا اس میں مزید رنگ حفیظ جالندری کے شاہنامے نے کیا ہے،
لیکن اس میں پھر خاکہ تفصیلی مولانا مودودی کی تحریروں نے اولاً، اور مولانا ابوالکلام آزاد کی تحریروں نے، اور مولانا اصلاحی صاحب کی تحریروں نے ثانیاً. میں جب 19 برس کا یا 20 برس کا تھا تو میرے سامنے یہ بات واضح ہو چکی تھی کہ ایک مسلمان کی زندگی میں اس کے دینی فرائض کے یہ تین پہلو ہیں: عبادت رب، خود اللہ کا بندہ بنے، شہادت علی الناس، لوگوں پر حجت قائم کرے دعوت و تبلیغ کے ذریعے، اور اقامت دین، دین کی سربلندی کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا دے، اور اس کے لیے لازم ہے التزام جماعت. یہ کام جماعت کے بغیر نہیں ہو سکتا. اسی تصور کے تحت میں جماعت میں شامل ہوا تھا، لیکن بعد میں مجھے محسوس ہوا کہ جماعت اسلامی کا وہ انقلابی لٹریچر وہ آج بھی موجود ہے. بدقسمتی سے سن 47 میں نیک نیتی کے ساتھ ایک غلطی کی گئی ہے، اور اس غلطی نے اس کو دلدل میں پھنسا دیا. یہ الیکشن کی اس وادی کے اندر وہ پھنس چکی. انقلابی انداز اس نے اختیار نہیں کیا. یہ وہ بات تھی کہ جو 55 میں واضح ہوئی. 56 میں میں نے 225 صفحے کے ایک بیان میں 24 برس کی عمر میں اسے لکھ دیا، اور 57 میں آل پاکستان ایک ہمارا ہوا تھا اجلاس، اس میں اس کو پیش کرنے کی کوشش کی. لیکن اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے، مولانا مودودی اس وقت تک بہت پر امید تھے کہ الیکشن کے راستے سے ہم انقلاب لے آئیں گے، اور جیسی وہ جماعت ہے ظاہر بات ہے اس میں مولانا کی رائے کے مقابلے میں، خاص طور پہ میری تو عمر ان کے بیٹوں کے برابر تھی. جب ماسی گوٹ میں کھڑا ہوا تھا ان کے سامنے، میری عمر ابھی 25 برس کی نہیں تھی، لہذا میری بات نہیں سنی گئی. اس کے بعد کچھ اور اقدامات بھی ایسے تھے مولانا کے کہ اس سے بددل ہو کر پھر ہم لوگ علیحدہ ہوئے، اصلاحی صاحب اور بڑے بڑے لوگ. خیال یہ تھا کہ یہ لوگ مل کر جماعت بنائیں گے، لہذا ان کے آس پاس رہا. میری عمر تو کل 25 برس تھی، لیکن یہ کہ ان حضرات نے بھی کوئی جماعتی شکل میں اقامت دین کی عملی جدوجہد کا آغاز نہیں کیا. 65 میں پھر میں نے طے کیا ہے کہ اب اگر کوئی اور نہیں کرتا تو ہر ایک کو اپنی قبر میں جانا ہے، ہر ایک کو اپنی جواب دہی اللہ کے حضور میں کرنی ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ انہوں نے نہیں کیا اس لیے میں نے نہیں کیا. اگر مجھ پر منکشف ہو چکا ہے کہ یہ فرض ہے تو اس کی جواب دہی کے لیے مجھے سوچنا ہوگا. پھر میں دوبارہ لاہور گیا ہوں، پھر میں نے وہ قرآن مجید کے حلقے قائم کیے ہیں تاکہ یہ انقلابی دعوت، اب یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں، قرآن کے حوالے سے آئے تو لوگ جاگے. پھر ہم خیال پیدا ہوئے تو انجمن خدام القرآن قائم ہوئی. وہ انجمن ہے، وہ جماعت نہیں ہے، پارٹی نہیں ہے. اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ قرآن مجید کی اس دعوت کو عام کیا جائے. اس میں جو بھی میرے ساتھ شریک ہوئے، انجمن بنی، اب وہ اشاعت، اس میں دورے، اس میں ہماری کانفرنسیں، مختلف شہروں میں جا کر ہمارے قرآنی کیمپس، یہ سب انجمن کے تحت ہوئے تاکہ یہ قرآن کی دعوت کو وسیع پیمانے پر، اور ایک قرآن اکیڈمی قائم کی کہ اسی دعوت کو پیش کرنے کے لیے اعلیٰ علمی سطح پر بھی، اور جس طرح میں کر رہا ہوں اس طرح بھی نوجوانوں کی ایک کھیپ تیار ہو جائے. اس لیے کہ ایک چنا بھاڑ کو نہیں پھوڑ سکتا، اور ظاہر بات ہے کہ ایک شخص آج ہے کل نہیں ہوگا. تیار ہو جانی چاہیے ایک ٹیم کے جو اس فکر کو لے کر پھیل جائے ہمارے معاشرے میں. الحمدللہ وہ انجمن 72 میں قائم ہوئی، اب یہ 85 ہے، 13 برس ہو چکے، بلکہ 14 ہو جائیں گے اب. اس میں اللہ کے فضل سے کوئی اختلاف نہیں ہوا، کوئی ہنگامہ نہیں ہوا. ہم نے اکیڈمی بھی بنائی، اب کوئی 4 سال سے اس میں عملاً بھی نوجوانوں کی تدریس کا کام شروع ہو چکا ہے. ساری اشاعت وغیرہ کا کام اس سے، میرا ایک پیسے کا تعلق نہیں، نہ پبلیکیشن سے، نہ ٹیپ سے. سارا نظام ہو رہا ہے، رجسٹرڈ باڈی ہے، اور اس کے اکاؤنٹس جو ہیں وہ ہم انٹرنلی آڈٹ بھی کرواتے ہیں، اور وہ حکومت کے آڈیٹر جو ہے وہ بھی اس کے آڈٹ کرتے ہیں. میں نے ایک عجیب، اللہ نے بات سجھا دی تھی، ایک عجیب کام کیا کہ اکاؤنٹ 2 رکھے. ایک کلیکشن اکاؤنٹ وہ میرے انگوٹھے تلے ہوتا ہے، لیکن اس سے ایک پیسہ بھی براہ راست خرچ نہیں ہو سکتا. ایک ایکسپینڈیچر اکاؤنٹ، میں صرف وہاں سے ادھر منتقل کر سکتا ہوں پیسہ،
اور وہاں جو پیسہ ہے وہ دو افراد, انجمن کا ناظم اعلیٰ اور انجمن کا ناظم بیت المال, وہ ان کے دستخطوں سے. تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ان 14 برسوں میں میں نے انجمن کا ایک پیسہ بھی خرچ نہیں کیا, اگرچہ اتھارٹی میری ہے, میں بتاؤں گا کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے, لیکن یہ کہ اس پیسے کو میرا ہاتھ نہیں لگتا. بینک میں آ گیا پیسہ, میں صرف چیک لکھتا ہوں اس بینک سے کہ اس مہینے اب اتنے پیسے کی ضرورت ہے, ادھر نکال دو. اس کے بعد اس کا خرچ جو ہے, اس کے لیے بینک سے پیسہ نکالنے کے لیے ناظم اعلیٰ انجمن کا اور ناظم بیت المال, ان کے جوائنٹ سگنیچر سے نکلتا. بہرحال میں نے اس لیے بتایا ہے کہ اول تو میری خواہش ہے اور ویسے بھی ہونا ہی ہے, اب آپ لوگ واپس ہی گھروں کو آئیں, خیر سے بدو گھر کو لوٹیں اور اس گھر میں آ کر اصل کام کریں. میں یہاں پہ نہیں, یہاں کے لوگوں کو کچھ کہنے نہیں آیا ہوں. یہاں کے لوگ اپنا حساب جانیں, اپنا معاملہ جانیں. یہ پاکستان سینٹر ہے, یہاں بیسیکلی میں پاکستانیوں ہی سے مخاطب ہوں. ہندوستان کے مسلمان اپنے حالات میں ہیں. ہمیں تو صدمہ ہوتا ہے اس احساس سے, واقعہ یہ ہے, میں نے کئی بار یہ پاکستان میں اپنی تقریروں میں کہا ہے کہ ہم جو گلچھرے اڑا رہے ہیں پاکستان میں, وہ ہندوستانی مسلمان کی کوسٹ پر اڑا رہے ہیں, ان کی قیمت ہے در حقیقت. اور جب بھی کبھی ہندوستان میں کوئی فساد ہوتا ہے اور مسلمان کا خون بہتا ہے, میری کم سے کم کیفیت یہ ہو جاتی ہے کہ کھانا کھاتا ہوں تو حضرت مسیح کے ایک الفاظ ہیں لاسٹ سپر کے, وہ آخری جو کھانا ساتھ اپنے حواریین کے کھایا ہے. پتہ نہیں وہ کس معنی میں آپ نے ایک تشبیہ اختیار کی ہے, کیا استعارہ تھا کہ روٹی توڑ کر اپنے شاگردوں کو دی, ایٹ اینڈ دس از مائی فلیش, کھاؤ یہ میرا گوشت ہے, اور اس کے بعد پینے کے لیے کچھ دیا, ڈرنک اینڈ دس از مائی بلڈ. میں نہیں معلوم کہ کیا ہے اس میں, رمز کیا ہے, بات غلط ہے یا کوئی استعارہ ہے, واللہ عالم. لیکن مجھے یہ ایسا محسوس ہوتا ہے جب احمد آباد ہو, مراد آباد ہو, جب مسلمان کا خون بہنے کی خبر آتی ہے, تو وہاں جو کھانا ہم کھاتے ہیں محسوس ہوتا ہے کہ یہ ہندوستانی مسلمانوں کا خون ہے جو ہم پی رہے ہیں. یہ ساری قربانی دی تھی کس لیے؟ کہ ایک خطہ ہو وہاں اسلام قائم ہو جائے. اگر اسلام قائم ہو جائے تو یہ قربانی بڑی نہیں ہے. بڑا پیارا شعر یاد آیا اقبال کا, اگر عثمانیوں پر کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم ہے کہ خون صد ہزار انجم سے ہوتی ہے سحر پیدا. لیکن سحر پیدا ہو تب نہ, 40واں سال جا رہا ہے کہ اس سحر کے کوئی آثار نہیں. یہ ہے اصل میں ہمارا المیہ, اس کی کیا سزا ملے گی میں نہیں جانتا, لیکن جب تک مہلت ملی ہوئی ہے محنت کرنی ہے, کام کرنا ہے. اس لیے کہہ رہا ہوں, اول تو گھر آ کر اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرنے کی فکر کیجئے, نہیں تو کم سے کم یہاں رہ کر بھی کام کیجئے. آپ انجمن خدام القرآن کی کوئی تشکیل کر لیجئے یہاں, تاکہ اس فکر کو تو پھیلائیں, اپنے ساتھیوں میں پھیلائیں, تاکہ آج نہیں کل جب واپس آئیں تو قرآن مجید کے جذبے سے سرشار ہو کر گھروں کو واپس لوٹیں. آپ کا یہ اپنے وطن سے دور رہنا اس اعتبار سے مبارک ہو جائے گا. دوسری بات, پھر اس کے بعد میں نے تنظیم قائم کی اور الحمدللہ کے بیعت کی بنیاد پر قائم کی, بیعت سم و طاعت فی المعروف. بڑے مذاق اڑے ہیں اس کے کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں, رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تھانے میں. لیکن مجھے اعتماد ہے حضور کی یہ سنت ہے, ابو الکلام نے اسی پر جماعت قائم کی تھی, شیخ الہند نے بیعت کروانا چاہی تھی ابو الکلام کے ہاتھ پر علماء سے رحمت اللہ علیہ, اور سید احمد بریلوی رحمت اللہ علیہ نے جماعت تیار کی تھی اسی بیعت کی بنیاد پر. ہمارا تو یہ راستہ ہے, دورے جس کو ہم کہتے ہیں وہ ہمارے بہترین قرون, قرون اولا سے لے کر اور اس صدی کے شروع تک تو یہی چیز ہے. بعد میں ہم نے تنظیموں کے دوسرے ڈھانچے انداز اختیار کر لیے. بہرحال میں نے وہ تنظیم قائم کی ہے, تو یہ جان لیجئے کہ یہاں کے لیے وہ نہیں ہے. یہاں آپ لوگ جو کام کر سکتے ہیں, جو کر رہے ہیں, دین کی تحصیل ہے, علم کو حاصل کرنا ہے, باقی یہاں آپ کی حیثیت مہمانوں کی ہے. آپ کو اس میں اپنے آپ کو تیار کرنا چاہیے اس اپنے ملک میں جس کے آپ اصل ذمہ دار ہیں, اللہ کے ہاں مسئول ہیں, اس کے لیے آپ تیاری کی سوچیں. اور اگر وہاں آ کر
آپ تنظیم میں شامل ہوں اور اپنے آپ کو اس کام کے لیے وقف کریں، تو یہ ساری گفتگو جو 9 دن میں آج مکمل ہوئی ہے، تب تو یہ سفل ہے، آپ کا سننا بھی مفید اور مبارک، اور اگر یہ نہیں تو آپ نے محفلیں اٹینڈ کر لیں، کچھ آپ کو لذت حاصل ہو گئی ہوگی، کچھ وقتی طور پر جذبہ بھی ابھر آیا ہوگا، لیکن یہ ساری چیزیں نتیجے کے اعتبار سے لا حاصل ہوں گی اگر زندگی میں کسی عملی جد و جہد کا آغاز نہیں ہوتا۔ اب آخری بات میں یہ عرض کر دوں، 11 بج گئے ہیں، جیسے کل سوال جواب کا کوئی سوال نہیں تھا، آج بھی کوئی سوال نہیں، اور ویسے بھی چاہیے یہ کہ آج جو بات آپ کے سامنے آئی ہے اسی کو لے کر اٹھیے، کوئی اور فقہی مسئلہ اور کوئی اور دوسرا مسئلہ، ان چیزوں کو بالکل ذہن سے فی الحال نکال دیں، اصل بات پر کنسنٹریٹ کیجئے، رات کو استخارہ کیجئے، سوچئے، باقی جو مسائل ہیں کل صبح 10 بجے سے 12 بجے تک، اب جس کو ہے دلچسپی وہ تشریف لائے، میں ان کے سوالات کے جوابات دوں گا، یہ تھبا موجود ہے، جو صاحب ہوں گے یہاں موجود ان کے سوال کے جواب دیا جائے گا، ورنہ نہیں۔ یہ صبح کا اور یہ میری آخری اس اپنے دورے میں آپ حضرات سے ملاقات ہوگی، کل 3 پہر مجھے یہاں سے واپس ہونا ہے، دعا کیجئے اللہ تعالیٰ جو کام میں وہاں کر رہا ہوں اس کو جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، کوئی غلطی ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر متنبہ فرما دے، آمین، کسی کو توفیق دے کہ وہ مجھے میری غلطی سے آگاہ کر دے، اور مجھے توفیق دے کہ میں اپنی غلطی کا اعتراف کر لوں، اور اگر بات صحیح ہے تو میرے لیے استقامت کی دعا کیجئے، اور آپ خود سوچئے کہ آیا اس کام میں میرے دست و بازو بننے کے لیے تیار ہیں یا نہیں۔ آخری بات یہ ہے کہ حاجی اشرف صاحب کے بھائی پاکستان میں شدید بیمار ہیں، ان کے لیے دعا کریں، اللہم اشف لہ وارحم ہو، اللہم اشف لہ وارحم ہو، اللہم اشف لہ وارحم ہو، یا ارحم الراحمین۔